अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। बाखबर सवेरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ अशफाक, इसहाक और सत्ती। और मैं हूं आमना खटाना। और सत्ती क्या होता है? अशफाक, इसहाक और सत्ती। मैं एम्फेसाइज कर रहा था अपने नाम पे कि हाँ जी अशफाक, इसहाक और सत्ती। अच्छा, तो ये ताकि लोगों को याद रहे। हाँ। नाम तो सुना होगा, नाम तो सुना ये होगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो अच्छा, जनाब नाम देखिए हमारी पहचान होती है। हाँ, हम कहाँ भी हों, दुनिया में हों, शनाख्त का कोई ना कोई तरीक़ेकार होता है। आप जस्ट इमेजिन कीजिए, आप घर से बाहर निकलें, शनाख्ती दस्तावेज कोई आपके पास ना हो, कोई आपसे रोक के पूछे, तो फिर आपको कुछ ना कुछ प्रोड्यूस करके देना होता है, वरना आपको अपना आप इतना बेगाना बेगाना सा लगता है। एग्जैक्टली। अच्छा जी, तो जनाब जिस तरह से मौसम तब्दील हो रहा है, दिन ब दिन गर्मी में इजाफा होता चला बहुत जा हो रहा रही है, क्यों क्यों गर्मी बढ़ रही है, ये बहुत पैनिक कर रहा है। अच्छा, उसकी वजह से ये हो रहा है कि हमारे जो जिस्म का निज़ाम है वो भी मुतासर हो रहा है। सत्ती, बिल्कुल। रीज़न ये है कि जिस तरह से हम लोग सर्दियों में थे और हम लोग चाय और कॉफ़ी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कर रहे थे, उसकी वजह से ये हुआ कि अब जैसे ही हमारा गर्मियाँ आई तो हमारा पैटर्न जो था वो एकदम से शिफ्ट नहीं हो रहा। उसकी वजह से मेरा तो मैदा शदीद मुतासर हो गया और मैंने पानी की जो है वो बढ़ा दी है। अच्छा, वैसे बात ये है कि ये ओवरऑल हम ये देख रहे हैं कि चीज़ें हो रही हैं। माई मदर इज़ नॉट वेल, मतलब बीपी रिलेटेड इश्यूज, और वो भी ज़ाहिर है कि आपको पता है कि मौसम का एक जो सडनली चेंज होना होता है, ना सिर्फ ये कि हमारे लिए, बच्चों के लिए, बल्कि जो अफराद जो हैं जो अपनी 50s क्रॉस कर चुके हैं, हमारे वालिदैन के लिए, उनके लिए खासा जो है वो परेशान कुन हो सकता है, क्योंकि आपके जिस्म की जो इम्यूनिटी है वो नहीं रहती, मुदाफ़ती निज़ाम उस तरह से काम नहीं करता कि कोप अप कर सके एक सडन चेंज से। तो ये जो सडन चेंज है, ये कहा तो ये जा रहा था कि अब इसमें आहिस्ता आहिस्ता कोई दर्जा हरारत कम होगा, लेकिन अभी तक वो नजर नहीं आ रहा। तो लाइफस्टाइल को बदलना ना, क्योंकि आगे रमजान भी आ रहा है, तो आगे जाके रमजान में हमारी आदत ये होती है कि पूरा दिन हम भूखा रहते हैं, प्यासा रहते हैं, उसके बाद जब इफ्तारी का टाइम आता है तो ज्यादा पानी अगर पी लें तो उससे भी मसाइल होते हैं। तो इसलिए पहले से ही जो पानी की जो मिकदार है वो अभी से बढ़ाना शुरू कर दे, एक मश्क हो जाएगी आपकी बेसिकली। तो और साथ ही साथ पूरी 19 लीटर की जो बोतल है ना रमजान में, अच्छा, साथ ही साथ मुझे एक और चीज से बड़ी प्रॉब्लम है, वो लोग जो बेड टी लेते हैं उनसे मुझे बड़ी प्रॉब्लम है। सबसे पहले तो आप सबसे पहले उठते ही पानी का ग्लास पिएं ताकि आपके जितने भी टॉक्सिन्स हैं वो अच्छा, वैसे अब तो ये सिलसिला जो है वो खासा खत्म हो चुका है, लेकिन जो लोग ज़ाहिर है जिनको आदत अभी भी बहुत सारे आदत हैं, ऐसे लोग हैं कि इस तरह से करते हैं, तो ऐसा ना करें, अपना ख्याल रखें, हेल्दी रूटीन अपनाएं, फ्रूट्स का इस्तेमाल करें, फाइबर ज़्यादा इस्तेमाल करें। बहरहाल ये तो बहुत हमने शुरू में ही काफ़ी कुछ ज्ञान आपने बांट दिया। सियासत में क्या हो रहा है ये किसी को समझ नहीं आ रहा, कुछ नहीं पता चल रहा कि क्या होने जा रहा है। हुकूमत कह रही है इत्तेहादी साथ हैं, इत्तेहादी नहीं कह रहे। अच्छा, ऑपोजिशन कह रही है कि वो हमारे साथ हैं, वहां पर फिर भी हमें कुछ ताने बाने मिलते दिखाई दे रहे हैं। अच्छा, 10 लाख अफराद जाएंगे 27 तारीख को, दूसरी जानिब लॉन्ग मार्च का ऐलान हो गया है। हाँ जी, और जो जिससे मिलकर आता है वो कहता है ये हमारे साथ है। हाँ, लेकिन वो नहीं कहता जो मिलने गया होता है। हाँ, यानी कि जो जिसके साथ मिलने जा रहे होते हैं वो कहता है कि हाँ जी देखेंगे, अभी भी हैव आवर ऑप्शंस। लेट्स सी एंड ऑफ द मार्च में क्या रिजल्ट सामने आते हैं। लेकिन सबसे पहले टॉप स्टोरीज। तहरीके अदम एतमाद के लिए सियासी मैदान में हलचल जारी, सब कयास आराइयां हैं, मामला तय ना हो सके। वजीर आजम कामयाबी के लिए पुरएतमाद, 27 मार्च को डी चौक पर जलसा करने का ऐलान। कराची टेस्ट में पाकिस्तान की बैटिंग लाइन मुकम्मल नाकाम, रेत की दीवार साबित हुई, ऑस्ट्रेलियाई बॉलर्स छा गए, शाहीन 148 रन पर ढेर, टेस्ट बचाना चैलेंज। मोशन सिकनेस की बीमारी, सफर के दौरान सर का चकराना, उल्टियां, कैं और मतली की सूरत हाल। खवातीन मुसाफिर इस सूरत हाल से ज्यादा दो चार होती हैं। सफर के दौरान गाड़ी के पर्दे खुले रखकर इससे बचा जा सकता है। अच्छा जी, तो मौसम की हिद्दत जो है वो हमें यहाँ भी महसूस हो रही है कि मौसम जो है वो चेंज हो रहा है, और अलग सुबह से हम देख रहे हैं कि सिचुएशन जो है वो ऐसी है कि अच्छा नाकाबिले बर्दाश्त है। अच्छा देखें, ऑफिस वगैरह में हम होते हैं तो वहाँ पर सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशनिंग सिस्टम्स होते हैं, वो भी काम कर रहे होते हैं। इसके अलावा जो नॉर्मली आपके एयर कंडीशनर्स होते हैं, चिलर्स होते हैं, वो भी काम कर रहे होते हैं। लेकिन जब मौसम की एक सडन वेव आती है तो वो भी परेशान हो जाते हैं कि भाई ये तो हमें सख्त काम करना था मई जून जुलाई में, अभी से क्या हो रहा है, अभी से क्या हो रहा है। और जहां आप मौसम की बात करें वहां सियासी मौसम की हिद्दत भी बढ़ती चले जा रही है। हर लम्हा, हर बदलता लम्हा जो है वो कुछ नई खबर लेकर आता है। हर इंसान के पास अपनी खबर है। एक चीज है कि आमना, जो लास्ट टाइम तहरीक अदम एतमाद के हवाले से जो बाज़गश्त थी या जो इस्तीफों के हवाले से, लॉन्ग मार्च के हवाले से, तो उस वक्त जो कुछ हुआ था तो हमें लग रहा था कि शायद इस बार भी ऐसा ही हो, लेकिन इस बार ऑपोजिशन की तैयारियां पक्की हैं। पता नहीं जी, अभी तो ये वक्त ही बताएगा कि ऑपोजिशन की तैयारियां पकी हैं या हुकूमत की तैयारियां पकी हैं।
پورے پاکستان کے ذہن میں اس وقت ایک ہی سوال گونج رہا ہے کہ تحریک عدم اعتماد کا کیا بنے گا. اچھا کیا یہ کامیاب ہوگی؟ اچھا میں یا سمجھا ناکام؟ میرے گھر میں یہ ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے. میں گھر جاؤں تو آگے امی روزانہ یہ پوچھتی ہیں تحریک عدم اعتماد کا کیا بنے گا, کامیاب ہو جائے گی یا ناکام ہوگی, کیا بنے گا. اچھا ایک اور سوال بھی گونج رہا ہوتا ہے کہ اگر عمران خان نے آلو اور پیاز سستے نہیں کرنے تو پھر کون کرے گا. میں سمجھا آپ اس سوال کی بات کرتے ہیں. اچھا تو ابھی ہم یہ بات کریں کہ اتحادی ہوں, اپوزیشن جماعتیں ہوں, حکومت ہو, صحافی ہوں, ہر ایک کے پاس اپنی ایک خبر ہے, لیکن ابھی تک یہ سب قیاس آ رہی ہیں. مسلم لیگ کاف کے رہنما طارق بشیر چیمہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اپوزیشن کے ساتھ جو معاملہ طے ہونے کی خبریں ہیں جن کی بازگشت ہے, ابھی مشاورت ہو رہی ہے, کوئی معاملات ابھی طے نہیں ہوئے. اور انہوں نے ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا کہ لائحہ عمل مرتب کر رہے ہیں, حکومت کے ساتھ ہیں یا متحدہ اپوزیشن کے ساتھ, ابھی تک کچھ طے نہیں ہوا. اور ہمارے بغیر اپوزیشن بھی کامیاب نہیں ہو سکتی, حکومت بھی کامیاب نہیں ہو سکتی. یہ ٹوٹل کیا سدائیاں ہیں کہ اپوزیشن کے ساتھ معاملات طے ہو جائیں گے یا حکومت نے پتہ نہیں کیا اگلے چند گھنٹوں میں کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا. اپوزیشن بھی اپنے کارڈز اوپن نہیں کر رہی, حکومت بھی نہیں کر رہی, بھاگ دوڑ بہت زیادہ ہے, لیکن کنکریٹ کیا ہو رہا ہے دیٹ از اسٹل بیانڈ آور انڈرسٹینڈنگ. جب چوئی صاحب نے فیصلہ کرنا ہے, جو وہ فیصلہ کریں گے اس پر آمین کر دیں گے. ہمیں تو اپنا بھی نہیں پتا, تو ہمیں حمزہ شہباز صاحب کا کس طرح پتہ چلتا ہے. اچھا جی, تو اب یہ سچویشن ہے کہ پریشانی کا عالم یہ ہے کہ رابطے اوورال جاری ہیں. ظاہر حکومت بھی پریشان ہے, اپوزیشن بھی پریشان ہے, کتنی بڑی ہم نے بات تو کر دی ہے, لیکن اب کیا ہوگا. تو قاف لیگ اور حکومت کے درمیان جو رابطے تو اپنی سطح پر جاری ہیں. دوسری جانب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ایک ملاقات پر اتفاق ابھی ہوا, ملاقات ہونا ویسے بڑی آسان ہے لیکن ابھی اتفاق ہی ہوا ہے, اور وزیر اعظم کی چودھری برادران کے ساتھ ملاقات بھی ہو سکتی ہے, اور عدم اعتماد پر حتمی مشاورت جو ہے. اچھا یہ ہاں حتمی مشاورت, کیونکہ اوبویسلی مرحلہ ایسا آ چکا ہے کہ اب حتمی مشاورت ہی کی جائے گی کہ کیا کس سائیڈ, کون سی سائیڈ آپ نے چوز کرنی ہے. کل وزیر اعظم عمران خان کی پارلیمنٹ لاجز میں ملاقات ہوئی اہم, اور جی ڈی اے کے ساتھ ملاقات ہوئی. جی ڈی اے نے بظاہر تو اب جو حکومتی ذرائع بتا رہے ہیں وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اعتماد کا اظہار کیا وزیر اعظم عمران خان پر. اس کے علاوہ وزیر اعظم عمران خان کی باپ پارٹی کے ساتھ جو ان کے اتحادی ہیں ان کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی ہے. اب جو کہا جا رہا ہے وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے, وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمارے اتحادی ہمارے ساتھ ہیں اور بہت جلد اس کا اعلان بھی وہ کر دیں گے, یہ بھی کہا جا رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ ڈی چوک پر جو اسلام آباد میں جلسہ ہونا ہے اس کے بارے میں وفاقی وزراء بہت بڑے دعوے کر رہے ہیں کہ 10 لاکھ افراد وہاں پر اکٹھے ہوں گے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ تمام جلسوں کا, فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں تمام جلسوں کا یہ باپ ہوگا یہ جلسہ. اچھا ظاہر ہے کہ وہ ڈی این اے ٹیسٹنگ کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ ہے کہ نہیں, لیکن the point is کہ دے آر پلاننگ فار اٹ. اور ساتھ ہی ایک اور چیز بھی کہی کہ جو جائیں گے تحریک عدم اعتماد کے لیے ووٹ کرنے, ان کو اسی میں سے گزر کے جانا پڑے گا. تو ان سے پوچھا گیا کہ بھائی کیا یہ دھمکی ہے, انہوں نے کہا نہیں یہ تو ایسے ہی ذرائع گفتگو یہ بات ہوتی ہے. تو کیا فرمانا تھا فواد چودھری صاحب کا, اور عامر کیانی کا ذرا آپ کو دکھاتے ہیں. آپ الیکشن کے نزدیک آئیں گے اور ایک اتنی ہاسٹائل سچویشن ہوگی, پارٹیز ایک دوسرے کے اوپر جو ہے وہ بالکل ایک ہوں گی, اور پھر اب تو جلسہ بھی ہو رہا ہے اتنا بڑا. ہم نے کہا یہ سارے ننے مونے جلسے لے کے آنے والے دیکھ لیں کہ بڑا جلسہ کیا ہوتا ہے, لوگ ہمارے ساتھ ہیں یا نہیں ہیں. تو ایک چھوٹا سا ریفرینڈم ہو جائے گا, اس جلسے کے اندر سے گزر کے لوگوں کو جانا پڑے گا ووٹ ڈالنے کے لیے, پھر اس مجمع میں واپس گزر کے جانا پڑے گا واپس میں, اور 10 لاکھ بندہ ہوگا. اب تو دیکھتے ہیں سچویشن کیا بنتے ہیں. سب سے بڑا فیصلہ ہوا ہے وہ جو ڈی چوک کا جلسہ ہے, جو ایک تاریخ ساز جلسہ ہوگا. 10 لاکھ کا انشاءاللہ تعالی ہم ایکسپیکٹ کریں کہ لوگ اس میں آئیں گے. یہ ڈٹرمن کرے گا پاکستان کی آئندہ آنے والی سیاست کو بھی, ہمارے چیئرمین کی جو آزاد خارجہ پالیسی ہے اس کو بھی ڈٹرمن کرے گا. تاریخ کا تعین پرائم منسٹر صاحب نے کرنا ہے, اس سے پہلے جو اس کے معاملات ہیں وہ ہم نے سارے طے کر لی ہیں. اس 10 لاکھ کے ہجوم میں سے جس نے ووٹ ڈالنی ہوگی وہ گزر کے جائے گا, اور جب وہ ووٹ ڈال لے گا تو دوبارہ بھی اسی میں سے گزر کے اس نے جانا ہوگا. اپنی پیٹیاں کس لیں, اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے یہ تاریخ کا وہ جلسہ ہوگا جس کی مثال پاکستان میں پہلے کبھی نہیں ملی. کیا بات ہے. تو یہ جناب آپ دیکھ لیں, یہ عامر کیانی صاحب ہیں, وزیر صحت رہ چکے ہیں. اچھا اشفاق, دعوے تو کسی کے بھی کم نہیں ہے, لیکن لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے. لیکن ایک چیز آگے بڑھنے سے پہلے میں مینشن کرنا چاہوں گی, پاکستان 23 مارچ کو بہت بڑا ایک ایونٹ ہوسٹ کرنے جا رہا ہے OIC کا, جو کہ 15 سال بعد پاکستان کو اس کی میزبانی مل رہی ہے. لیکن اب بات یہ ہے کہ جو سچویشن بن گئی وہ کافی تشویشناک ہے, کیونکہ لانگ مارچ کا اعلان کر دیا ہے مولانا فضل الرحمان. مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ چین کے صدر بھی پاکستان کو آنا تھا, وہ بھی نہیں آئے تھے, اور OIC کا جو کردار رہا ہے گزشتہ کچھ سالوں میں وہ بھی مایوس کن رہا ہے.
تو بہرحال کافی ساری چیزیں ہیں، اسی پر تجزیہ بھی ہم لیں گے، لیکن فی الوقت آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب اس وقت گفتگو کر رہے ہیں۔ کیا کہیں گے پی ٹی آئی کے جلسے کے جواب میں پی ٹی ایم نے کل اعلان کیا ہے کہ وہ مشترکہ جو ہے جلسہ کریں گے، تو سمجھتے ہیں کہ اب جو معاملات ہیں وہ تصادم کی طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیے تصادم تو ہرگز ہمارا نہ ارادہ تھا نہ ہے۔ آپ نے دیکھا کہ ابھی پیپلز پارٹی نے ایک لانگ مارچ کیا، پورے پنجاب کے ایک ایک شہر سے ہوتے ہوئے وہ اسلام آباد پہنچے، کہیں رکاوٹ نہیں ڈالی گئی، کہیں راستے میں کوئی ایسا ناخوشگوار واقعہ رونما نہیں ہوا۔ وہ پہنچے، جگہ جگہ رکے، انہوں نے اپنے خطابات کیے، اپنے ورکر سے بات کی، میڈیا سے انگیج کیا اور اپنا جلسہ کر کے منتشر ہو گئے۔ اسی طرح عمران خان صاحب نے 27 تاریخ کو تحریک انصاف کے کارکنوں کو اور جو نظریاتی ان سے لگاؤ رکھتے ہیں انہیں دعوت دی ہے ڈی چوک کی، اور ہمیں قوی امید ہے جو ایز پریزیڈنٹ پنجاب شفقت محمود صاحب دیکھ رہے ہیں، جو میں دیکھ رہا ہوں، کہ بے پناہ جوش ہے۔ اور سچی بات ہے، ابھی تک جو جلسے ہوئے ہیں، منڈی بہاؤدین دیکھ لیجئے، میلسی دیکھ لیجئے، لور دیر دیکھ لیجئے، حافظ آباد دیکھ لیجئے، ایک کمال کا ماحول تھا، ایک جذباتی لگاؤ تھا، یکجہتی کا اظہار تھا، اور سب آپ نے دیکھا پرامن تھے۔ انشاءاللہ 27 تاریخ کو بھی جو ہمارا ڈی چوک کا ہے اجتماع وہ پرامن ہوگا، اپنا نقطہ نظر پیش کریں گے اور انشاءاللہ منتشر ہو جائیں گے۔ شاہ محمود صاحب یہ بتائیے گا کہ پرائم منسٹر صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی ان کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد آ رہی ہے وہ اس لیے آ رہی ہے کہ انہوں نے مغرب کو للکارا ہے، آپ بھی فارن منسٹر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بات درست ہے؟ میرے پاس اس سے کچھ زیادہ ہے، میری معلومات اس سے کچھ زیادہ ہیں، اور جو خان کہہ رہے ہیں وہ درست کہہ رہے ہیں، لیکن یہ موقع نہیں ہے اس کا اظہار کرنے کا۔ اگر ضرورت پڑی اور اگر چیئرمین صاحب نے کہا تو اس پر بات ہو جائے گی۔ نہیں، پہلی بات سنیے، میں سوال کا آپ سمجھ گیا، میں جواب دیتا ہوں۔ بھائی جان، یہ دھرنا نہیں ہے، پلیز ڈسٹنگوش کیجئے، یہ ہم دھرنا دینے نہیں آ رہے، ٹھیک ہے؟ لوگ آئیں گے، اپنے وزیر اعظم اور چیئرمین کا نقطہ نظر سنیں گے، پرامن رہیں گے۔ میری کل بھی پریس کانفرنس تھی، میں آج بھی اس کو ری ایٹریٹ کر دیتا ہوں۔ عدم اعتماد کی تحریک کا ہم مقابلہ کریں گے قانونی، آئینی، سیاسی اور جمہوری طریقے سے۔ یہ ان کا حق ہے، آئینی حق ہے، ہم اس حق کو تسلیم کرتے ہیں، اور اسی انداز میں ہم اس کو فیس کریں گے۔ اب میں منطق نہیں سمجھا، ایک طرف وہ دعوے کر رہے ہیں کہ ان کے نمبرز پورے ہیں، تو موورز بھی وہ ہیں، اونس جو ہے لوگوں کو لانے کا بھی ان پر ہے، نمبرز بھی پورے ہیں، تو پھر ان کو اجتماع کی ضرورت کیوں پڑ گئی؟ یہ دلیل ہے کہ ان کے نمبرز پورے نہیں ہیں، یہ دلیل ہے کہ ان کی صفوں میں انتشار ہے، یہ دلیل ہے کہ ابھی تک ان کی کوئی جو مستقبل کی حکمت عملی ہے اس پر اتفاق نہیں ہے۔ ایک چیز پر اتفاق ہے، اور وہ ہے عمران خان کو ہٹانا ہے۔ اس کے علاوہ کیا ہوگا، فیوچر سیٹ اپ کیا ہوگا، نئی حکومت کی مدت کتنی ہوگی، وزیر اعظم کون ہوگا، کیا نہیں ہوگا، اس پر کوئی اتفاق نہیں ہے۔ بھانت بھانت کی بولی ہے، چوچو کا مربع ہے، نہ ان کا نظریہ ایک ہے، نہ ان کا منشور ایک ہے، نہ ان کا جھنڈا ایک ہے، نہ ان کا نشان ایک ہے، نہ ان کی منزل ایک ہے۔ یہ بتائیے ایمانداری سے، آپ منجھے ہوئے اپنا جرنلسٹ ہیں، کیا نون لیگ والے یہ سارا اہتمام کر رہے ہیں کہ بلاول وزیر اعظم بن جائے؟ کیا بلاول یہ سارا تردد کر رہا ہے کہ یہ سہرا جو ہے وہ شہباز شریف کے گلے میں چلا جائے؟ ٹھیک ہے، کیا پیپلز پارٹی اپنی سیاست کا محور اب جے یو آئی کے منشور کو اور نظریے کو بنانے لگی ہے؟
یہ سب چیزیں لوگوں تک پہنچ چکی ہیں. پاکستان کی عوام اصلیت جان چکی ہے اور لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ان ہولی الائنس ہے, غیر فطری الائنس ہے. یہ دیر پا نہیں ہوگا, یہ منتشر ہو جائے گا. اس کی ایک بلبلہ ہے, وقتی بلبلہ ہے, اور یہ دیر پا نہیں ہے. اور انشاءاللہ لوگ دیکھ لیں گے, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. تھینک یو. اچھا جی, تو اسلام آباد سے یہ مناظر آپ دیکھ رہے تھے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب سیاسی امور پر گفتگو کر رہے تھے, اور ظاہر ہے کہ اپوزیشن کے جو پلانز ہیں اس کے حوالے سے انہوں نے بات کی. پارلیمان پر حملہ کرنا کبھی بھی مناسب نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا دھرنے کے دوران میں تحریک انصاف کا وفد لے کر اسمبلی گیا, اور وہاں میں نے کیا کہا. میری تقریر جو ہے وہ اسمبلی کے ریکارڈ میں موجود ہے, آپ ضرور اس کا مطالعہ کیجئے. میری سن لیجئے بات. دیکھیے آپ نے سوال کیا, سر آئی ہیو یو کوشچن می اینڈ آئی ایم گیونگ یو این آنسر, پلیز ویٹ فار دی آنسر. میں نے کیا کہا, میں نے کہا یہ پارلیمان جو ہے یہ میرا سیاسی کعبہ ہے, اس پر حملہ کرنا ہمارے نظریے اور منشور کا حصہ نہیں ہے. یہ سب ڈرامہ, یہ ناٹک رچایا گیا ان جماعتوں اور ان کے ترجمانوں نے جو تحریک انصاف کو ایک منفی رنگ میں دکھانا چاہتے تھے. وہ تب بھی ناکام ہوئے, اب بھی ناکام ہوں گے. تھینک یو. تو جناب اسلام آباد میں آپ دیکھ رہے تھے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صحافیوں کے سوالوں کے جواب بھی دے رہے تھے, اور ایک بریکنگ نیوز بھی ہمارے پاس. ہاں جی, وہ یہ کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا لاہور کا دورہ. آرمی چیف نے SH-15 آرٹلری گنز کی شمولیت کی تقریب میں شرکت کی. آرمی چیف کا اسٹیٹ آف دی آرٹ ویپن سسٹم کی شمولیت پر اطمینان کا اظہار. آرمی چیف نے اس موقع پر کہا کہ نئے ہتھیاروں کی شمولیت سے مستقبل کے جنگی چیلنجز سے نمٹنے میں مدد ملے گی. ساتھ ساتھ یہ کہا کہ جدید ترین گنز کی شمولیت سے رینج, نقل و حرکت, آپریشنل صلاحیت میں اضافہ ہوگا. اس کے علاوہ آرمی چیف نے بعد ازاں لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائنسز کا دورہ بھی کیا, جہاں آرمی چیف کی لمز آمد پر وائس چانسلر ڈاکٹر ارشد ملک نے استقبال کیا. ISPR کا یہ بتانا ہے کہ آرمی چیف کالمز کے اساتذہ اور طلباء سے تبادلہ خیال کریں گے. آرمی چیف نے مستقبل کی قومی قیادت میں تیار کرنے کے لیے لمز کے کردار کو سراہا ہے. پاکستان باصلاحیت نوجوانوں کی دولت سے مالا مال ہے, یہ کہنا تھا آرمی چیف. اچھا, ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ غلط اطلاعات اور پروپیگنڈے سے قومی ہم آہنگی متاثر ہوتی ہے, اور ایسی سازشوں کی نشاندہی کر کے مشترکہ رد عمل دیا جانا چاہیے. تو یہ آرمی چیف کا بیان تھا. اچھا, جسٹ لک ایٹ دیٹ بیوٹیفل اسٹیٹ آف دی آرٹ ویپن SH-15 جس کی آج شمولیت ہوئی ہے 2018 کے آئیڈیاز میں. ہم نے یہ دیکھا تھا کہ اس کو سامنے پیش کیا گیا تھا. اچھا, یہ ہاوٹزر گنز بیسکلی اس لیے بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں کیونکہ یہ نیوکلیئر کیپیبل ہیں, یہ جس کو SH-15 گنز جس کی ہم بات کر رہے ہیں, اور یہ 53 کلومیٹر تک اپنے ہدف کو نشانہ بنا سکتی ہیں. تو یہ بڑی اچھی انڈکشن ہے, اور 50 سے 52 کے قریب جو ہے وہ پاکستان نے یہ گنز جو ہے وہ چائنا سے آرڈر کی ہیں. اور آرمی چیف نے لمز کے اساتذہ اور طلباء سے تبادلہ خیال بھی کیا ہے. آرمی چیف نے مستقبل کی قومی قیادت تیار کرنے میں لمز کے کردار کو سراہا ہے. انسانی وسائل کی ترقی, جدت ٹیکنالوجی ترقی کے لیے انتہائی اہم ہے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ جو کہ لاہور پہنچے, انہوں نے دورہ کیا. آرمی چیف نے SH-15 آرٹلری گنز کی شمولیت کی تقریب میں شرکت کی. آرمی چیف کا اسٹیٹ آف دی آرٹ ویپن سسٹم کی شمولیت پر اطمینان کا اظہار. بالکل جی. تو چلیں جی, دفاع وطن میں ایک اور سنگ میل اور بڑی اچھی انڈکشنز ہو رہی ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ گزشتہ کچھ دنوں میں کتنا کچھ ہو رہا ہے. اچھا, پاکستان کے اوپر اکنامک کرنچ ہے, اس کے باوجود آپ نے J-10C ایئر کرافٹ ایکوائر کیا, اور وہ بھی اس کے اوپر انڈیا بھی چیخ پڑا کہ بھائی یہ آپ نے کیسے کر لیا, تو آپ کو مشکلات کے شکار ہے. لیکن پاکستان کا دفاع جو ہے دیٹ از آف سپریم امپورٹنس. بہرحال سیاسی صورتحال پہ ذرا بات کر لیتے ہیں, کیا ہو رہا ہے, کیا ہونے جا رہا ہے. تجزیہ کار مہر بخاری صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ مہر, گڈ مارننگ, اور باخبر سویرا میں آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. یہ سیاسی حالات جو ہیں یہ سمجھ نہیں آ رہے کہ کس طرف جا رہے ہیں. آئے روز ملاقاتیں ہو رہی ہیں, اور جو اتحادی ہیں یا جو ایسی جماعتیں جو اس وقت اپنا ایک رول پلے کر سکتے ہیں وہ بڑا اپنے آپ کو امپورٹنٹ شو کروا رہے ہیں دوسری جماعتوں کے سامنے, بھلے اپوزیشن ہو یا گورنمنٹ. کیا دکھائی دے رہا ہے آپ کو؟ مارننگ, تھینک یو ویری مچ آپ کے شو کا حصہ بننے کا. حالات کشیدہ ہیں, اٹس ناٹ ہیڈنگ ٹورڈ دا رائٹ ڈائریکشن انفارچونیٹلی. اور بدقسمتی سے ہم نے 3.5 سال یہی کہا ہے کہ بردباری اور پہل جو ہے وہ حکومت کو ہی کرنی پڑتی ہے, کہ چاہے قانون سازی کرنی ہو, ساتھ لے کے چلنا ہو,
मगर ये हमने उसका फुकदान भी देखा, अब आप उसका पीक देख रहे हैं, इसको अनमेंटल होते हुए आप देख रहे हैं कि एक क्राइसिस और कन्फ्रंटेशन का जो समा है वो बनता चला जा रहा है। वफाकी वज़रा जो है प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं कि किस तरह एक जलसा किया जाएगा, उसको हॉल ऑफ शेम बना दिया जाएगा, जिसके अंदर से जो इनकी मुनरिफ एलिमेंट्स हैं, जो SMNAs हैं, जो तहरीक-ए-एतमाद का हिस्सा बनने जा रहे हैं, अपोजिशन का साथ देने जा रहे हैं, उनको देखा जाएगा, एक्सपोज किया जाएगा, शेम किया जाएगा। इसी तरह शहबाज गिल साहब ने भी कहा कि उनकी तस्वीर जो है वो शहरों में गली गली कूचों के अंदर लगा दी जाएंगी कि तमाम तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो हैं उनको जूतों के हार पहनाएं। और इसी तरह कल रात गई ही शहबाज शरीफ साहब के अशाइये के बाद भी PDM ने भी ये फैसला किया है, पीपल्स पार्टी को भी दावत दे दी है। कल आके बयान भी दे रहे थे सारे टॉक शोज में कि हम भी बाहर आएंगे और उतनी तादाद में आएंगे और उसी दिन आएंगे। कन्फ्रंटेशन का एक माहौल बन रहा है जो नहीं होना चाहिए। बेहतर है कि अंदर अपनी नंबर गेम के ऊपर ही तवज्जो दी जाए, पोलिंग के थ्रू ये काम किया जाए, ना कि एक ऐसा बयानिया बनाया जाए। तवज्जो है मेहर आपके ख्याल में? जाहिर है कि पसे पर्दा तो बहुत कुछ चल रहा होगा। क्या है जी? उधर तवज्जो है, आपने कहा कि नंबर्स गेम पे तवज्जो होनी चाहिए, तो आपको अब तवज्जो आ रही है ना, बड़ी देर हो गई थोड़ी, मगर अब तवज्जो आ रही है। अब 30 सीटों की खातिर भी वज़ीर आज़म ज़ाती तौर पे आप देख रहे हैं अपने इत्तेहादियों से जाके मिल रहे हैं। माजी में जो एक्सरसाइज उन्होंने आउटसोर्स की थी मैनेजमेंट के हवाले से, अब वो ज़ाती तौर पे देख रहे हैं लोगों को, इत्तेहादियों से मिल रहे हैं, खुद चल के पार्लियामेंट लॉजेस जा रहे हैं। तो देखिए जो है वो जो ओके, देयर इज एन इशू विद योर वॉइस। हम आपको रिकनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। मेहर बुखारी हमसे गुफ्तगू कर रही हैं और जाहिर है कि सिग्नल्स का थोड़ा सा इशू आ जाता है हमारे यहाँ। अच्छा, देखें कि ये वाकई ये एक सवाल है। आप ये देख लें कि MQM के पास वज़ीर आज़म साहब चल के गए, हालांकि अपने 3.5 साल के इक़्तिदार के दौर में वो नहीं आए। मीनवाइल मेहर ज्वाइन कर चुकी हैं। बिल्कुल है, मेहर हमारे साथ मौजूद है। अच्छा मेहर, जिस तरह से हम बात कर रहे थे नंबर गेम्स की, अभी तो इस पर काम जारी है। लेट सपोज अगर हम ये कहें कि तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो जाती है, जिस तरह से अगले सेटअप के लिए तैयारी की जा रही है कि ये भी कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि असम्बलियां जो हैं वो अपनी मुद्दत पूरी करें, और फिर दूसरा ये भी आ रहे मशवरा आ रहा है, तजावीज़ ये भी आ रही हैं कि जी इलेक्शन फौरी कॉल कर दिया जाए। आप क्या समझती हैं इसमें किस पार्टी को किस सेटअप से फ़ायदा होगा? देखिए ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल होगी। अभी एसेंशियली तो उधर तक पहुंचना मकसूद है ना। अभी तो 162 नंबर है इस खिलाफ के पास। 17 MNAs जो हैं वो टोटल मिला के इनके इत्तेहादियों के हैं। इत्तेहादी भी डामाडोल हैं कि किधर जाना है किधर नहीं, वो भी अनाउंस कर देंगे। चलिए 17 को भी हटा दें, वो कहते हैं कि अपनी सफों से हमारे पास नंबर पूरे हैं। 10 बंदे भी टूट के आगे समझें कि ये हुकूमत इसको घर भेजा। फिर आपका बड़ा सवाल कि भाई फिर का क्या खाका है, क्या सेटअप है, फिर क्या बनने जा रहा है। देखिए कुछ जमातें खुल के पोजीशन ले चुकी हैं। PMLN ने कहा है कि उनको फौरी इलेक्शंस चाहिए। कुछ जमातें जो हैं, जो हमारे ऑफ द रेकर्ड मुलाकातें होती हैं उसमें कुछ कहते हैं, ऑन द रेकर्ड आके सिरे से कुछ और कहते हैं। जैसे पीपल्स पार्टी है, वो उनकी सिंध में असेंबली है, अपनी हुकूमत है, वो नहीं चाहते कि भाई एकदम जो है ये। अच्छा, लेकिन एक बात बताइएगा कि आपने ये अभी बात की कि कुछ जमातें ये जो हैं, खासतौर पर द वंस हु आर इम्पोर्टेंट राइट नाउ, 17 मेंबर्स, ये डामाडोल हैं या दे आर एक्चुअली एंजॉयिंग द इम्पोर्टेंस इन द सिचुएशन? हाँ जी, दे आर ऑफ सम इम्पोर्टेंस। मैं आपको बताऊं ऑनेस्टली, आई थिंक दे आर कंफ्यूज्ड। माजी में इनको डायरेक्ट टेलीफोन कॉल आ जाती थी, हुक्म आ जाता था, पैगाम आ जाता था, करना क्या है। इनकी जिंदगी सुकून में होती थी। अब कोई कॉल नहीं आ रही, कोई डायरेक्टली बताया नहीं जा रहा कि जनाब वाला आपने ये करना है, तो ये जरा कंफ्यूज है कि कोई गलत कदम ना उठा लिया जाए। वरना इनका दिल नहीं है हुकूमत के साथ रहने का, मैं आपको सच्ची बात बताऊं, दिल बिल्कुल नहीं है। मगर वो कदम उठाने में भी जरा कंफ्यूज हैं। और तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने भी देर कर दी है। यानी कि अगर आपके इत्तेहादी नाराज हैं, आपके अपने डिसिडेंट्स हैं, आपका फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है अपनी जमात में से, उनको एंगेज करें, फौरन अपने लूप के अंदर लाएं। पहले आपने जहांगीर खान तरीक को दिया, अलीम खान को आपने एलियनेट कर दिया, उसके बाद आपका पूरा फॉरवर्ड ग्रुप बना हुआ है, चीखें मार रहा है, आप एंगेज नहीं कर रहे। इसके बाद आपके एलाइज हैं जो टीवी पे आकर कह रहे हैं कि हमें लॉलीपॉप दी जा रही है, तो बस तहरीक अदम एतमाद पास करा दीजिए, फिर हम गुलजार साहब की को तब्दील कर देंगे। वो डंके की चोट पे कह रहे हैं कि भाई जनाब इनको तो अलग से सियासत और एंगेजमेंट का नहीं आता, इनको तो ढंग नहीं है कि किस तरह एंगेज करना है, हमें मजाक बना के रखा हुआ है। आप उनको भी नहीं एंगेज कर रहे। आप देखिए वफाकी वज़रा को जब मुतनब्बे भी कर दिए वज़ीर आज़म ने, उसके बावजूद असद उमर कह रहे हैं चंद अजला की जमात है काफी। तो मुझे लगता है दिस इज एब्सोल्यूट
I mean, I think it's just a circus. It's a लेकिन mockery of- महर, कल वजीर आजम ने मना कर दिया है अपने वफाकी वज़रा को कि इत्तेहादियों के खिलाफ अब बयानात ना दिए जाएं। बहुत शुक्रिया महर बुखारी हमारे साथ मौजूद थी, अपना तज्जिया पेश कर रही थी। लेट्स सी कि इत्तेहादी अब कौन सी साइड चूज करते हैं। जैसे महर भी कह रही थी कि इत्तेहादी भी काफी हद तक उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो नाराज भी हैं, और फिर जो ऐसे बयानात जो हैं वो मजीद उकसाते हैं। बल्कि आई थिंक और लगता यही है कि कंफ्यूजन के साथ साथ दे आर एंजॉयिंग इट व्हाइल इट लास्ट्स। मतलब ब्रेक लेते हैं जी। जी वेलकम बैक। और अब जरा हम बात करने जा रहे हैं जगहज़ाई की, यानी कि जगहज़ाई हो रही है इस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट टीम की। इतनी हमने बढ़ के मारी, ओहो हो, हम तो तबाही फेर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। लेकिन हमारी तबाही फिर गई 148 रन, यानी कि और बाबर आजम कंसिस्टेंट है। देखें हाँ जी, उन्होंने अपने हिस्से के 36 रन बनाए, शमा जलाई और निकल लिए, और बाकी सारी टीम पीछे पीछे। मतलब एक जानिब वो लबुशेन और सारे के सारे लग के मिला के दे रहे हैं 556 रन्स एक जानिब वो, और वो फॉलो ऑन करने के बजाय उन्होंने अपनी दूसरी इनिंग्स जो है और अभी वो start 489 रन की बर्तरी हासिल फिर कर ली है। मतलब Exactly. क्या कह रहे हैं, 2 दिन बाकी हैं, मतलब हाँ 700 का टारगेट देना है दुआ हमें। तो अपने हमें प्यार से अगर आप बोलते तो हम 250 पे आपको दे देते, ढेर हो जाते। दुआ न जाने करें कि क्या चाह रहे अब मैच जो है वो ड्रॉ हो जाए। अब हम चलें थोड़ी सी स्टैट्स देना कि क्या है, एग्जैक्टली। कितने बनाए हमारे पूरी टीम ने। अच्छा जी, हमारी पूरी टीम ने 148 रन्स पहली जो इनिंग्स है उसमें बनाए, और Breakup क्या अब इनको फॉलो ऑन का सामना है। 556 उन्होंने पहली इनिंग्स डिक्लेयर वो तो नाम ही ना लेना, उनके तो रन ही उनको इतने हैं। 489 रन्स की बढ़तरी हासिल है। इस टाइम जो स्टैट्स हैं हाँ। 81 जो ऑस्ट्रेलिया की टीम है उन्होंने अभी तक स्कोर कर लिया। अच्छा हमारे जो और एक खिलाड़ी सिर्फ out अच्छा है। हमारे जो खिलाड़ी है ना उन्होंने किया। अच्छा, और रिजवान ने कैच भी ड्रॉप किया जो कि मैंने अपनी आंखों से देखा, तो वो एक अपनी जगह है। लेकिन यानी आप आप ये एक बॉल देखें, देख रहे थे। बिल्कुल जी, मैच मैंने देखा और खासा डिसअपॉइंटमेंट रही। अच्छा, बाबर आजम 36, इमामुल हक और नोमान अली 20-20, जबकि शाहीन आफरीदी, मतलब ही इज जस्ट अ बॉलर। आपने उनको ऐसी विकेट दी हुई है जहां पर कुछ हो नहीं रहा, ऊपर से आप चाह रहे हैं कि ऐसा हो जाए, लेकिन उनसे कुछ नहीं हो रहा, दूसरों से हो गया। अजीब ही गेम है। हाँ तो जी। अब 81 रन तो बना लिए हैं, तो क्या होगा हमारे साथ? जाहिर है कि आप इस प्रेडिक्शंस क्या ले सकते हैं, कोई दिलों का हाल तो या ज्योतिषी बता सकता है, लेकिन शायद हाशमी जो कि नुमाइंदा खुसूसी बारे खेल हैं, उनको उनकी बड़ी गहरी नजर होती है और उनको आसार नजर आ जाते हैं कि आज हमारी टीम मुमकिन तौर पर क्या कर सकती है। तो हमारे साथ मौजूद हैं नेशनल स्टेडियम कराची के बाहर से बनफ्से नफीस शाहिद भाई। गर्मी बड़ी शदीद है और जाहिर है कि जो माहौल है वो तो जाहिर है कि अभी मैच के लिए तैयारी वगैरह हो गई होगी सारी। क्या आपको दिखाई दे रहा है, हमारी टीम के आसार क्या लग रहे हैं आपको, और ये ऑस्ट्रेलियंस कहाँ पर जाके ये हमें टारगेट सेट करके देंगे? देखिए, अब सिर्फ एक ही टीम टेस्ट मैच जीत सकती है, वो ऑस्ट्रेलिया की टीम है, और ड्रॉ हो सकता है हाँ अगर पाकिस्तान की टीम लंबी बैटिंग करे। टैलेंट है उनमें, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ऑस्ट्रेलिया अलाउ करेगा पाकिस्तान को ये टेस्ट मैच ड्रॉ करने के लिए। उनके पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है ये टेस्ट मैच जीतने की, और आज 1 से 1.5 घंटा वो बैटिंग करेंगे, कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान को आज ही ऑल आउट करके ये टेस्ट मैच जीत लें। इसलिए कि जो आखिरी टेस्ट मैच था एशेज का होबार्ट में, उसमें पैट कमिंस के ऊपर बड़ी तनकीद हुई थी कि उन्होंने देर से डिक्लेयर किया था और टेस्ट मैच ड्रॉ हो गया था। इंग्लैंड ने वो टेस्ट मैच ड्रॉ कर लिया था और 5-0 व्हाइट वॉश नहीं हो सका था इंग्लैंड का। तो पैट कमिंस के दिमाग में वो बात भी होगी, और पाकिस्तान ने जिस तरह पहली इनिंग्स में बैटिंग की थी बहुत ही मायूस कुन थी, दूसरी इनिंग्स में भी ऐसे ही आसार नजर आ रहे हैं। शायद साहब एक तो फैक्टर आ गया ना, जो पिचेस वाली बात बार बार की जा रही थी कि डेड पिचेस बनाई हैं और पिचेस की इनको अभी तक एक्सपर्ट्स नहीं है पाकिस्तान के पास टेस्ट के हवाले से। दूसरी बात ये कहिएगा कि जो हमने एक हिकमत अमली तैयार की थी ऑस्ट्रेलियावी बल्लेबाजों से निपटने के लिए, स्पिनर्स की, वो भी नहीं चले। ये क्या हो रहा है? हम बड़े डिफीटिस्ट माइंडसेट के साथ गए। हमारा जो सोच थी वो हमारी बड़ी शिकस्त के खौफ से डरने वाली थी कि ऑस्ट्रेलिया है, हवा है। हमने ऑस्ट्रेलिया के सिस्टम को, ऑस्ट्रेलिया के लोगों को, ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट को, ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर्स को अपने दिमाग पे हावी कर लिया। नहीं, वो भी एक टीम है। और हमने अभी पिछले साल साउथ अफ्रीका की टीम को, ठीक है साउथ अफ्रीका थोड़ी सी लोअर रैंक टीम थी, लेकिन हमने जब साउथ अफ्रीका को हराया था तो हमें एक लेवल ऊपर जाना चाहिए था, विनिंग माइंडसेट के साथ जाना चाहिए था, कॉम्पिटिटिव क्रिकेट खेलनी चाहिए थी। वो हमने नहीं खेली। पहले टेस्ट में हमने बड़ी एक बेजान से विकेट बनाई। दूसरे टेस्ट मैच में हमें पता था कि अच्छी पिच होगी, गर्मी होगी, पिच ब्रेक होगी, स्पिनर्स इक्वेशन में आएंगे, तो हमें तीसरा स्पिनर भी डाल देना चाहिए था और हमें अटैक करना चाहिए था। अच्छा, लेकिन शाहिद भाई चक्कर पता है क्या है? सेट के साथ एक तो ये है कि रिजवान से कैच ड्रॉप हुआ, वो अपनी जगह, लेकिन दूसरी चीज ये है कि वो जो एक टर्मिनोलॉजी वो स्लैंग लैंग्वेज में कहते हैं कि वो तो मिला के दे रहे थे आखिरी टाइम में, मतलब तो हमें नजर आती है उनकी इंटेंशंस बड़े खतरनाक हैं।
वो अपनी क्रिकेट इसी तरह खेलते हैं, वो ये सोचते हैं, उनकी जो बेस होती है इतनी स्ट्रांग होती है और उनका जो माइंडसेट होता है वो ये होता है कि हम हर मैच जाकर जीते हैं। तो उन्होंने उसी अंदाज से क्रिकेट खेली और पैट कमिंस ने टॉस भी बड़ा अच्छा जीता। अगर यही टॉस पाकिस्तान जीतता तो यकीनन सूरत हाल डिफरेंट होती। इस पिच पे पहले 2 दिन बैटिंग और आखिरी 3 दिन बॉलिंग, उसके बावजूद स्टार्क ने बड़ी जबरदस्त रिवर्स और हमने 2 विकेटें गिफ्ट भी की, 2 हमारे बैट्समैन रन आउट हुए। जो हमारा ओपनर रन आउट हुआ उससे ऑस्ट्रेलिया की टीम को बड़ा मोमेंटम मिला और हम बैकफुट पे चले गए। ठीक है जी, शाहिद हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद थे और लेट्स सी के इस मैच का बनता है ड्रॉ ही हो जाए तो बेहतर है। हाँ, अब कुछ रह नहीं गया ना, सोचते 500 दे देंगे तो इन्होंने कितने 4 दिन में बनाने। हाँ जी, 2 दिन रह गए, अगर 2 दिन और होते ना बना लेने थे। अच्छा वो कहेंगे, मैं नहीं कहूंगा, ये वो कह रहे हैं। हाँ जी, उनकी सोच होगी। तो अब थोड़ा खाने पीने की बात कर जाहिर है, और रह क्या गया है। खाने पीने की बात कर रहे थे जनाब। कराची मेरी बात एक सेकंड, इससे पहले कि आप जाएं, आपको याद है वो न्यूजीलैंड की टीम जो आई थी और वो आके मैच से पहले नस गई थी, चले गई। उन्होंने पता नहीं कितने 20 लाख 25 लाख रुपए उनकी जो सिक्योरिटी और सबका खाने का बिल बदारत हमने की और उसके बाद आराम से चलते बने। अच्छा, फिर आपने देखा था वर्ल्ड कप में थोड़ी शर्मिंदा भी देखा भी हुआ था हमारा, इसलिए चलें जी आगे बढ़ते हैं और खाने पीने की थोड़ी सी बात करते हैं। कराची के खानों के सभी फैंस हैं, लेकिन हमने अब गोरों को भी इन खानों पे लगा दिया है। ऑस्ट्रेलियाई जो बल्लेबाज और क्रिकेटर्स यहाँ पर आए हुए हैं वो खाने खूब इंजॉय कर रहे हैं। ये जरा वीडियो में भी आप देखें बड़े ध्यान से। अच्छा, दाल चावल की भी तारीफ कर रहे थे जिसे हमने कल भी जिक्र किया, मानस सोल्यूशन, उन्होंने कहा जी लंच के लिए भी दाल चावल, वाह, मतलब इट्स सच एन इजी टास्क। अच्छा, पीसीबी की जानिब से स्टेडियम में फैंस को खाने के बॉक्स भी तकसीम किए गए, लेकिन एक शिकवा और शिकायत और इसका जो है वो मैं कहना चाहूंगा कि वहां पर जब आपको बॉक्सेस दिए जाते हैं और वहां पर आपको तकसीम, तो कुछ वीडियोस ऐसी सरफेस हुई जिसके अंदर देखा कि वो बॉक्स डब्बे वहीं पे आपने कचरे के फेंके हुए थे। तो ये अब हर काम पीसीबी नहीं करेगा, कुछ अवाम जाते हैं, उनको भी थोड़ी सी शर्म होनी चाहिए कि भाई आप जाके वहां से जो डब्बे पड़े हुए हैं, आई शेयर द, कल तक मैच जारी रहा तो मैं वीडियो भी शेयर करूंगा कि जिसके अंदर जो पिज्जा के डब्बे हैं, उसके आइसक्रीम नीचे फर्श पे मली हुई है, उसके अलावा चिप्स के पैकेट हैं, थोड़ा सा एक सफाई निस्फ ईमान है। आपको इतने अच्छे इंक्लोजर्स में बैठने की जगह दी जाती है तो वो डब्बे साथ ले जाके सामने नीचे ही डस्टबिन लगे हुए हैं। थोड़ा ख्वाजा आसिफ साहब की बात का वो कर लें कि वो जो उन्होंने कहा, मतलब यार सफाई निस्फ ईमान है, आप दुनिया को क्या मैसेज देते हैं इस तरह की हरकतें करके। थोड़ा सा इंक्लोजर्स में जाके आप हाल तो देखें, ये काम क्या पीसीबी के वर्कर्स का है या ग्राउंड स्टाफ का है कि आके आपका गंद वहां से उठाएं। अगर आप उनको डस्टबिन में डाल देंगे तो क्या आपका बुरा हो जाएगा। ये तो घरों से आपको तरबियत दी जाती है, लेकिन फिर भी खाया पिया सीट के नीचे। हाँ जी, और एक हद दी होगी, थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए। ये बहुत गुस्से में आ गया, आप पानी पिए, हम ब्रेक ले रहे हैं। वेलकम बैक वंस अगेन। और अब हम जिक्र करने वाले हैं एक ऐसे होलनाक और इंतहाई शर्मनाक वाक़े का जिसको एक्सप्लेन करना बहुत ही शर्मिंदगी का बायस भी है और बहुत ही हमारे लिए दर्द और तकलीफ का बायस भी है। कराची में जनाब 9 मौलूद बच्चों की लाशें मिलने का सिलसिला नहीं रुक रहा। अभी फ्रेयर के इलाके में खातून ने एम्बुलेंस में एक बच्ची को जन्म दिया और चलती सड़क पर उसे फेंक दिया। शहर में ये क्या सूरत हाल बन रही है? सबसे पहले इस पर एक रिपोर्ट देखते हैं नजीर शाह की। कराची में हर माह 20 से ज्यादा मौलूद बच्चों को सुनसान जगहों पर या कचरा कुंडी में फेंक दिया जाता है। फेरियर के इलाके में मासूम बच्ची को एम्बुलेंस में पैदा होने के बाद मां ने अपने हाथों से सड़क पर फेंक दिया। सीसीटीवी फुटेज आई तो हर शख्स दहल कर रह गया। तो कितना डर गई थी, मुझे समझ नहीं आया। मेरे उस वक्त जो समझ में आया मैंने वो कर दिया और उसके बाद मुझे नहीं पता चला कि मैं क्या कर रही हूँ। मेरा दिमाग सुन्न हो गया था कि मैं बहुत ज्यादा तकलीफ में भी थी। मेरी गलती नहीं है। रवा साल के 2 माह 13 रोज के अंदर कराची के मुख्तलिफ इलाकों से 68 नौज़ायदा बच्चों की लाशें मिली, जबकि साल 2021 में 220 से ज्यादा बच्चों की लाशों को न सिर्फ ईदी और छिपा के रजाकारों ने उठाया बल्कि उनकी तदफीन भी की, जिसका एक सबूत यहाँ पर भी देखा जा सकता है। एक गुनाह करके दूसरा गुनाह मत करो और मासूम बच्चों को जिंदा रहने का हक दो। नौमौलूद को कचरा कुंडी में ना फेंके, ना बेरहमी से कत्ल करें, बल्कि छिपा के झूले में डालें ताकि किसी बे औलाद जोड़े की गोद भरे और उसके घर में भी बच्चे की किलकारियां गूंजे। खुदारा अनचाही औलाद को कत्ल ना करें बल्कि किसी ऐसे जरूरतमंद को सौंप दें जो ना सिर्फ उसकी देखभाल करे बल्कि जिंदगी भर आपको दुआएं भी देता रहे। कैमरामैन मोहम्मद जीशान के साथ नजीर शाह, ARY न्यूज, कराची।
अच्छा जी, जस्ट इमेजिन जो स्टैटिस्टिक्स हैं दे आर पेनफुल कि 2021 में नंबर देखें कितने बच्चों को उन्होंने फेंका, और अभी ये जो रीसेंट वाकया हुआ इसी पर ज़रा बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं छिपा ट्रस्ट के सरबराह रमज़ान छिपा साहब। रमज़ान छिपा साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमारे लिए वक्त निकाला। ये अचानक ही मैं ये देख रहा हूँ कि क्राइम भी बढ़ता जा रहा है और इस तरह के वाकयात भी तवातुर से रोनुमा हो रहे हैं। आपकी जानिब से अपील भी हमने जो रिपोर्ट चलाई थी उसमें देखी भी होगी, सुनी भी होगी, तो आखिर क्या वजह नज़र आती है कि लोग इस तरह से कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ARY न्यूज़ का और तमाम स्टाफ का और आपका और आपके इस मशहूर व मारूफ प्रोग्राम जो बाखबर सवेरा, इसका मैं बहुत ममनून और मशहूर हूँ कि आपने इस इशू के हवाले से जो है, इस इशू के ऊपर जो है वो अपनी एक रिपोर्ट बनाई, इस पे आवाज़ उठाई और आपने इस पर गुफ्तगू करने के लिए मुझे बुलाया। देखें, मुझे तकरीबन 35 बरस हो चुके हैं इस समाजी खिदमत के काम को करते हुए, पाकिस्तान के लोगों की खिदमत करते हुए, पाकिस्तान की खिदमत करते हुए, पाकिस्तान के अवाम की खिदमत करते हुए। इन 35 बरसों से ये इशू जो है वो अपनी जगह पर मौजूद था कि हमें जो है वो ये नौमौलूद जो बच्चे हैं इनकी लाशें कचरा कुंडियों में, गटरों में, नालों में, नदियों में, गंदी जगहों के ऊपर जो है ये पड़ी मिलती थी और मुर्दा हालत में मिलती थी। और अक्सरियत मतलब है कि हमने ये देखा कि अगर वो बच्चों की डेड बॉडी कचरा कुंडी से मिली तो उसको उस कचरा कुंडी के ऊपर जो है चील, कौवे, कुत्ते, बिल्लियां, उन्होंने बहुत बुरी तरीके से उसको जो है ना वो खाया हुआ होता है, उसको भंबोड़ा हुआ होता है और वो इंतहाई तशवीशनाक हालत में जो है हमें मिलते थे। और उनमें जब हम उसको फिर ज़ाहिर रेस्क्यू करके उस नौमौलूद बच्चे को हॉस्पिटल लेके जाते थे तो कुछ की तो जानें बच जाती थी और कुछ की जो है वो नहीं बच पाती थी, और जिनकी जानें बच जाती थी तो उनको बहुत बुरी तरीके से इन खूनख्वार जानवरों ने जो है उसको भंबोड़ा हुआ होता है, नोचा हुआ होता है, खाया हुआ होता है। तो मैं पिछले 35 बरसों से जो है वो मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म के ऊपर और अपनी जहाँ जहाँ मेरी बिसात है, जहाँ जहाँ छिपा फाउंडेशन की आवाज़ मतलब है कि जा सकती है, जहाँ जहाँ रमज़ान छिपा की आवाज़ जा सकती है, मैंने ये लोगों में आगाही दी। और आज आपके इस प्लेटफॉर्म से अगेन मतलब है कि मैं ये तमाम लोगों को ये आगाही देना चाहता हूँ, उनसे गुजारिश करना चाहता हूँ, उनसे 10 बस्ता गुजारिश करना चाहता हूँ कि खुदारा इन नौमौलूद बच्चों को जो है कचरा कुंडियों में ना फेंकें, बल्कि छिपा सेंटर्स पर छिपा के झूले में डालें। मत झूले लगे हुए छिपा के, आप उनमें डालें। अच्छा, जब आप उन झूले में डालेंगे तो छिपा फाउंडेशन की ये पॉलिसी है, छिपा फाउंडेशन के रजाकारों को ये बताया गया है कि जो भी उन नौमौलूद बच्चों को जिंदा हालत में छिपा के झूले में डालेगा तो डाल के जाएगा तो हम उससे किसी किस्म का कोई क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, कोई सवाल नहीं पूछेंगे कि भाई आप क्या वजह थी, क्यों डाल के फौरन आप जाके बच्चे की कंडीशन चेक करते हैं फौरन ही जी कि बच्चा जिंदा है या खुदा न खास्ता बात। और झूलों में जितने बच्चे आते हैं, झूलों में 100% बच्चे जिंदा हालत में मिलते हैं हमें। अच्छा, अब जिंदा हालत में मिलते हैं तो यही लोगों से मतलब है कि मैं अपील करना चाहता हूं कि खुदारा आप इन नौमौलूद बच्चों को, चाहे इसकी पैदाइश की वजह कुछ भी हो, मतलब देखें जान जो है, रूह जो है उस जिस्म में परवरदिगार ने डाली है, ठीक है। अच्छा, अब उसकी वजह कुछ भी हो, आप उनको उन नौमौलूद बच्चों को जो है वो आप इस पे पढ़े ही नहीं ना। ये सवाब गुनाह के काम में जो है वो आप इसमें ना पढ़े। आप देखें कि एक इंसान की जान है और अगर आप उसको कचरा कुंडी में फेंक रहे हैं और उसकी डेथ हो जाती है तो ये एक इंसान का कत्ल है। अच्छा रमजान शिफा साहब, एक सवाल मैं करना चाहूंगी, वो ये कि क्योंकि माँ की गोद को सेफ हेवन कहा जाता है, सबसे महफूज आपकी पनाहगाही होती है, लेकिन उसके बावजूद ऐसी माएँ जिन्होंने अभी एक मुजरिमा का तो आपके सामने भी हमने ये रिपोर्ट भी चला दी, जिन्होंने जो वो कह रही है कि मुझे समझ में नहीं आया, मैं सुन हो चुकी थी, मुझे समझ नहीं आया, मैंने कर दिया, और बाद में कह रही मेरी गलती नहीं है। अब आप ऐसे इदारे तो अपना काम कर रहे हैं, ठीक है, हुकूमतें भी कई बार अपील कर चुकी हैं और इनके खिलाफ चलें, जो कानूनी कार्रवाई है वो भी हो रही है। अब मजीद क्या करना होगा इस माइंडसेट को चेंज करने के लिए? देखिए बात ये, ताकि ये वाकयात कम हो सके। देखिए बात ये कि ये जो खातून है ये झूठ बोल रही है, बिल्कुल झूठ बोल रही है, सरासर झूठ बोल रही है कि जी वो ऐसा हुआ और एम्बुलेंस में ये हो गया और एम्बुलेंस में बच्चे की पैदाइश हुई और मेरे को समझ में नहीं आया, मेरा दिमाग प्लान के ये ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता। वो खातून जो है सेफ साइड ले रही है, झूठ बोल रही है। मैं यहाँ पर जो है देखे ये दोबारा से एक इशू उठा ना, ये तो कई बरसों से चल रहा है। मैं इस इशू ये जब ये वाकया हुआ तो मैं SHO फेरियर जो है वकार तनोली साहब
اور ان کے ہیڈ مورر ہیں فیرر کے شاہد صاحب، اور بالخصوص جو ہے وہ ایس ایچ او فیرر وقار تنولی صاحب کو جو ہے وہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ یہ واقعہ جب ان کے علاقے کے حدود میں ہوا تو انہوں نے اپنی کوششیں کی، اور کوششیں کرنے کے بعد اس کی سی سی ٹی وی نکالی، اور سی سی ٹی وی نکالنے کے بعد یہ چونکہ جو حقائق تھے وہ اس کے سامنے آئے. پھر اس کے بعد اے آر وائی کے جو آپ کے رپورٹر ہیں نذیر شاہ صاحب، تو انہوں نے اس کے اوپر جو ہے پورا فالو اپ کیا، پوری رپورٹ بنائی اور یہ حقائق جو ہے وہ لوگوں کو دکھائے. تو میں تو یہ سمجھ لیں کہ میں تو ایمبیسیڈر ہوں ان نومولود بچوں کی زندگیوں کو، جانوں کو بچانے کے لیے اپنا پیغام لوگوں تک تو پہنچاتا رہوں گا. اور یہ بڑی ایک اچھی کاوش ہوئی. اگر یہ وقار تنولی صاحب اور ہیڈ مورر شاہد صاحب اور آپ کے اے آر وائی کے رپورٹر نذیر شاہ صاحب جو ہے اس کے اوپر کام نہیں کرتے تو آج یہ دوبارہ ہم نہیں بیٹھ رہے ہوتے، کر رہے ہوتے. اور میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ، اور یہ میری اپیل بھی ہے تمام پوری قوم سے کہ خدا را یہ نومولود بچے چاہے ان کی پیدائش کسی وجہ سے بھی ہوئی ہو تو آپ اس پہ نہ پڑیں. ان کو کچرا کنڈیوں میں، گندی جگہوں پر، چیل کووں، کتے بلیوں کے خوراک بننے کے لیے اور ان کو قتل کرنے کے حوالے سے نہ کریں، بلکہ چھیپا کے جھولے میں ڈالیں تاکہ ہمارے پاس بے اولاد جوڑوں کی ہزاروں کی تعداد میں اپلیکیشن موجود ہے اور ان کو ہم یہ بڑی اچھی بات ہے. بہت شکریہ رمضان چھیپا صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور یہاں پر تشریف لائے، اور آپ کی اپیل جو ہے وہ روڈ کے ذریعے بھی اور ابھی براہ راست بھی لوگوں تک پہنچی ہوگی، تو کچھ کان دھریں گے اور ظاہر ہے کہ اس پہ فوکس کریں گے. اور اس میں ایک ذہن سازی کی بھی بہت ضرورت ہے. ہم بریک لیتے ہیں. السلام علیکم جی اینڈ ویلکم ٹو باخبر سویرا اینڈ اے ویری گڈ مارننگ. وہ لوگ جنہوں نے ہمیں ابھی بھی جوائن کیا ہے ان کو خوش آمدید کہیں گے. اور اشفاق، جیسے بات ہو رہی تھی پچھلے دنوں میں کہ جی دودھ کی جو قیمتیں ہیں وہ 200 تک جائیں گی. بڑے بڑے دعوے کیے گئے تھے، لیکن کہتے ہیں بڑا بول نہیں بولنا چاہیے. اور دعوے کس نے کیے تھے؟ شاکر گجر صاحب نے، جو کہ ڈیری فارمرز ایسوسی ایشن کے مرکزی صدر ہیں. ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا جی کہ اب ہم 200 تک، بلکہ اگر ہمیں اور بھی بڑھانی پڑی تو ہم بڑھائیں گے اور لوگ خریدیں گے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ بڑا بول نہیں بولنا چاہیے. ایک ڈیزیز آئی، لمپی ڈیزیز، اس کی وجہ سے دودھ تو دور کی بات، اب اس بڑے جانور کا کوئی گوشت بھی خریدنا پسند نہیں کرا. مطلب میں نے بھی بائیکاٹ کر دیا. بات ہے جی کہ بائیکاٹ اس لیے بھی ضروری ہے، اس لیے نہیں کہ انٹینشنلی کیا جا رہا ہے. اور اب یہ ہے کہ 50 روپے فی لیٹر پہ آوازیں لگ رہی ہیں، لیکن دودھ اور دہی خریدنے والے لوگ نہیں ہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ پیپل آر اسکیئرڈ. دیکھیں ہم ویسے بھی بات کرتے ہیں کہ جب یہ قیمتیں بڑھانے کی ایسے دعووں سے باتیں کرتے ہیں نا، تو آپ جب 200 روپے خریدیں گے تو لوگ جا کے بیچیں گے. اچھا، پھر اس کے بعد گوشت کی قیمتیں بڑھتی ہیں اور آپ نوٹس نہیں لیں گے اور آپ اس کا کچھ دن اپنی غذا سے اس کو دور نہیں کریں گے، تو ان لوگوں کو یہ مجبور ہو جائیں گے اگر آپ بائیکاٹ کریں گے کہ وہ قیمتوں کو کم کریں. ویسے بھی کوئی بیماری ہو یا نہ ہو، تو یہ بات اپنی جگہ ہے. یہ تھوڑا سا آپ کو میسج ہم دیتے رہتے ہیں کہ بھائی قیمتیں حد سے زیادہ بڑھیں تو وہ پریشان کون ہوتا ہے. لیکن اللہ کرے کہ یہ لمپی ڈیزیز جو ہے اس پر ہم یہ جلدی چلی جائے اور لوگوں کو ہوش کے ناخن لیں جو لوگ اس طرح کے دعوے کرتے ہیں. اچھا، دوسری جانب ایک چیز یہ ہے کہ دیکھیں گرم موسم اچانک آ رہا ہے، جلدی آ رہا ہے، وقت سے پہلے آ رہا ہے، بارش زیادہ ہو رہی ہے، وقت سے پہلے ہو رہی ہے اور معمول سے زیادہ ہو رہی ہے، معمول سے کم ہو رہی ہے. اس ساری جو چیزیں ہیں یہ انڈیکیشن کی ایک طرف ہوتی ہے، دیٹ از کلائمیٹ چینج. اور کلائمیٹ چینج بیسیکلی ایک ویدر پیٹرن جو ہیں اوور پیریڈ آف ٹائم جب وہ بڑھتے چلے جاتے ہیں تو پھر وہ کلائمیٹ چینج میں آتے ہیں، اور گلوبل وارمنگ بھی اس کا ایک بڑا حصہ ہے. بڑا اہم ایشو ہے جس پہ بات کرنے کی ضرورت ہے. ابھی ٹاپ اسٹوریز. اور جس طرح سے ہم آغاز میں بات کر رہے تھے کلائمیٹ چینج کے حوالے سے، وزیر اعظم عمران خان بھی بارہا اس بات کا ذکر کرتے آئے ہیں کہ دنیا میں جو کلائمیٹ چینج ہے وہ بدل رہا ہے اور اس کے اثرات بھی مرتب ہو رہے ہیں. یونیلیور پاکستان کے زیر اہتمام کلائمیٹ کانفرنس کا ایک انعقاد کیا جا رہا ہے. اس اہم کانفرنس میں وفاقی وزیر تجارت رزاق داؤد سمیت سابق مشیر برائے ماحولیاتی تبدیلی ملک امین اسلم، WWF کے CEO سمیت کلائمیٹ چینج پر کام کرنے والے اداروں کے نمائندے اپنے گراں قدر خیالات کا اظہار کریں گے. بالکل جی، اور اسی حوالے سے ہم ذرا بات کر لیتے ہیں. ہمیں اس وقت براہ راست جوائن کر رہے ہیں چیف ایگزیکٹو یونیلیور عامر پراچا صاحب، اور ویڈیو لنک کے ذریعے ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ عامر پراچا صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. اچھا، کلائمیٹ چینج کے اوپر جب ہم بات کرتے ہیں اینڈ وچ از ویری امپورٹنٹ دیٹ وی ڈسکس اٹ بیکاز وی آر دا ونز ہو کازڈ اٹ. ٹھیک ہے، سب سے پہلے یہ ریئلائزیشن بڑی امپورٹنٹ ہے. اور یہ گزشتہ ڈیکیڈ کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ گزشتہ 1,25,000 سال میں اٹ ہیز بین دا ہاٹیسٹ. سی لیولز آر رائزنگ. اچھا، CO2 ایمیشنز جو ہیں ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ پچھلے 2 ملین سال میں اتنی نہیں تھی جتنی اب ہو گئی ہیں. تو یہ بڑا کنسرننگ ہے. ویدر پیٹرنز چینج ہو رہے ہیں. آپ نے یہ جو کلائمیٹ کانفرنس کروائی اس کے اوپر ان ساری چیزوں پر روشنی ڈالی گئی؟
جی السلام علیکم اور بہت بہت شکریہ آپ نے اپنے پروگرام کے اندر انوائٹ کیا. دیکھیں اگین یہ جو کلائمیٹ کانفرنس کر رہے ہیں انشاءاللہ جو کل ہم کر رہے ہیں اس کا مقصد یہی ہے کہ ہم مختلف ڈپارٹمنٹ سے لوگ لے کر آئیں. فار ایگزامپل کلائمیٹ ایکسپرٹس لے کر آئیں, منسٹری آف کلائمیٹ سے لوگ لے کر آ رہے ہیں, پالیسی میکرز لے کر آ رہے ہیں, اور جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہاں پہ جو ڈیسیژن میکرز ہیں ان کو لے کر آ رہے ہیں, تاکہ یہ مل کے بیٹھ کے ایک روڈ میپ بنائیں. اسپیشلی جو ابھی ہمارا پورا ڈیلیگیٹ گیا COP26 جو گلاسگو میں ہوا, وہاں پہ کمٹمنٹس کی گئی ہیں نیشنلی ڈٹرمنڈ کنٹریبیوشن کی صورت کے اندر. تو اس کے لیے اب ضروری ہے کہ ہم اپنا 8 سال کا جو 2030 کی کمٹمنٹ کی گئی ہے اس کے لیے ایک روڈ میپ بنائیں. اور یہ کلیکٹیو روڈ میپ بنے گا, بیکاز ایسا نہیں ہو سکتا کہ خالی منسٹری آف کلائمیٹ روڈ میپ بنا لے اور اس کے اندر جو ہے انوالومنٹ نہ ہو پرائیویٹ سیکٹر کی, نہ اکیڈیمیا کو. سو مل کے ایک روڈ میپ بنائیں گے, اور یہی کل جو کلائمیٹ کانفرنس ہے اس کا مقصد یہی ہے. تو اچھا, ویسے جو کی پوائنٹس ہیں, جیسے کچھ چیزوں کے حوالے سے میں نے کہا کہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ کبھی کسی چیز کا جب حل چاہتے ہیں تو آپ اس حوالے سے اویئرنیس کریٹ کرتے ہیں, بتایا جاتا ہے. ہمارے یہاں آپ کو لگتا ہے کہ گورنمنٹ لیول پہ یہ اویئرنیس موجود ہے, یا عام عوام میں یہ آگاہی ہے کہ کس قدر مسائل کا ہمیں سامنا کرنا پڑ سکتا ہے ود دا پیسج آف ٹائم؟ دیکھیں میرے خیال میں یہ کام اب کرنے کی ضرورت ہے. گورنمنٹ نے اس کو بات کو اٹھانا شروع کر دیا ہے. عمران خان صاحب نے, آپ کو پتا ہوگا, آج سے 2-3 سال پہلے 1 بلین سونامی ٹری کا اعلان کیا تھا. اور اچھی بات یہ ہے کہ 450 ملین ٹریز ابھی تک لگ چکے ہیں, اور ٹارگٹ چاہیے کہ انشاءاللہ جون 30 تک تقریباً another 500 ملین ٹریز لگ جائیں گے. اس کے علاوہ بھی یہ کافی اس کے اوپر کانورسیشن سٹارٹ ہو گئی ہے. جو پرائیویٹ سیکٹر ہے اس کے اندر کافی کانورسیشن ہو رہی ہے, اسپیشلی جو ہم جو ایکسپورٹ کرتے ہیں دوسرے ممالک کے اندر. وہاں پہ اب یہ ایک ریگولیشن ہے کہ جو بھی آپ کی پروڈکشن ہوگی وہ سسٹینیبل ہونی چاہیے, یعنی کہ آپ نے ڈی کاربونائز کرنی ہے اپنی پروڈکشن کو. جہاں تک عوام کی بات ہے اور جو نارمل پبلک کی ہے, جو پڑھا لکھا طبقہ ہے اس کے اندر تو اس کا شعور ہے, مگر جو پڑھا لکھا طبقہ نہیں ہے اس کے اندر ان میں شعور نہیں ہے. اور یہی ہم نے ایک اویئرنیس پروگرام چلانا ہے تاکہ سب میں شعور آئے, کیونکہ اس کے اندر بیہیویئر چینج کا بہت زیادہ امپورٹنس ہے کہ بیہیویئر چینج کریں گے تبھی ہم کلائمیٹ کے جو ماحول کی جو تبدیل ہو رہا ہے اس کے اثرات کو ہم ایڈریس کر سکتے ہیں. اچھا عامر پراچا صاحب, سب سے پہلے ہمیں چیلنجز پہ بات کرنا ہوگی کہ پاکستان میں کلائمیٹ چینج کے حوالے سے ہمیں کن چیلنجز کا سامنا ہے, اور دوسرا یہ کہ انسانی زندگیوں پہ کس طرح سے اثرات مرتب کرتے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بالکل جی, چیلنجز ہیں. دیکھیں کلائمیٹ چینج کے اندر جو سب سے پہلی چیز ہے کہ آپ نے اپنے جو انوائرمنٹ کو ڈی کاربونائز کرنا ہے, بیکاز کاربن ایمیشنز بہت زیادہ ہیں. دیٹس نمبر 1. نمبر 2, آپ کا جو پلاسٹک ویسٹ ہے بہت بڑھ چکا ہے. اگر میں آپ کے ساتھ کچھ اسٹیٹسٹکس شیئر کروں, اس وقت پاکستان کے اندر تقریباً کوئی سالڈ ویسٹ جو ہے وہ 50 ملین ٹنز ایوری ایئر جنریٹ ہوتا ہے, جس میں سے 8 سے 10% جو ہے وہ پلاسٹک ہے. اچھا, اگر ہم نے اس کو روکا نہیں تو ایک پریڈکشن ہے کہ 2050 تک اگر ہم نے پلاسٹک کو روکا نہیں تو سمندر میں مچھلیوں سے زیادہ پلاسٹک ہوں گے. پاکستان کے اندر خالی ایک سال کے اندر 55 بلین پلاسٹک بیگ پروڈیوس ہوتے ہیں, اور 65% آپ اگر کوسٹ لائن کے اوپر دیکھیں تو یہ پلاسٹک بیگز ہیں یا پلاسٹک بوٹلز ہیں. اب اگر ان کو ایڈریس نہیں کیا گیا تو یہ ہمارا جو پورا جو کلائمیٹ ہے پاکستان کے اندر یہ ایڈورس ہونا شروع ہو جائے گا. اسی طرح جو ٹیمپریچر بڑھ رہا ہے, گلیشیئرز میلٹ کر رہے ہیں, اربن فلڈنگ, ہم بہت زیادہ اربن فلڈنگ دیکھ رہے ہیں. اگر شکر ہے کہ پچھلے 2-3 سال سے اتنے سیلاب پاکستان میں نہیں آئے, مگر 2012 لے لیں, 13 لے لیں, 14 لے لیں, 15 لے لیں, بہت زیادہ سیلاب آ رہے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ اوور آل ٹیمپریچر رائز کر رہا ہے, اربن فلڈنگ ہو رہی ہے, گلیشیئرز میلٹ کر رہے ہیں. آپ کا جو اچھا دوسری بات یہ ہے کہ ہم ایک زرعی ملک ہیں, اور یہاں پہ اگر فلڈنگ ہوگی تو ہماری جو زراعت ہے وہ امپیکٹ ہو سکتی ہے. تو کافی چیزیں ہیں جو کہ ہمارے ملک کی اکانومی کو امپیکٹ کر سکتی ہیں اگر ہم نے اس کو ایڈریس نہیں کیا تو. اچھا, ایک اور چیز بھی ہے کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم ابھی بھی یہ سمجھنا کہ یہ ہم سنبھل سکتے ہیں یہ بہت ضروری ہے, کیونکہ اٹس نیور ٹو لیٹ. 1.2 ٹریلین ٹنز جو ہے وہ آئس کے, گلیشیئرز کی ہو یا کسی بھی حوالے سے نارتھ پول میں ہم لوز کر رہے ہیں. مطلب اوور آل, کیونکہ یہ صرف پاکستان کا کنسرن نہیں ہے, دنیا کا کنسرن بھی بڑا موجود ہے. کئی ایسے جو جزائر ہیں جو کہ غائب ہو جائیں گے اگلے چند سال میں بیکاز آف دس رائزنگ سی لیولز. تو انٹرنیشنلی بھی آپ کو لگتا ہے کہ آپ لوگ سنکڈ ہیں اس ساری چیزوں سے؟ جی میرے خیال میں جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ جو پاکستان ڈیلیگیشن گیا تھا وہاں پہ ملک امین اسلم صاحب گئے تھے, اور SDPI سے عابد سلیری صاحب گئے تھے. وہاں پہ کمٹمنٹ کر کے آئے ہیں پاکستان, اور 3 کمٹمنٹس کی. کمٹمنٹ پہلے نمبر یہ کیا کہ 2030 تک جتنی بھی ایمیشن ہے اس کو 50% سے کٹ ڈاؤن کرنا ہے.
کمٹمنٹ نمبر 2 یہ کی ہے کہ جو آپ کی رینیوبل انرجی ہے اس وقت تو آپ کی بہت کم ہے رینیوبل انرجی کی کنٹریبیوشن اوور آل آپ کی جو انرجی کے اندر ہے. رینیوبل انرجی کو 60% پہ لے کر جانا ہے. اور تیسری بڑی کمٹمنٹ یہ کی ہے کہ کلین ٹرانسپورٹ کو پروموٹ کرنا ہے, یعنی کہ 30% آپ کی گاڑیاں جو ہیں وہ الیکٹرک وہیکلز ہونی چاہیے. اب یہ اس کو NDCs کہتے ہیں, نیشنلی ڈٹرمنڈ کنٹریبیوشن. یہ پاکستان کمٹ کر کے آیا ہے ایٹ اے COP26 ان گلاسگو کہ 2030 تک انشاءاللہ ہم کریں گے. تو میرے خیال میں دیکھیں الائنمنٹ ہے گلوبل کے ساتھ, اور پاکستان کی بھی کافی کمٹمنٹ ہے اور کافی انٹینٹ کلیئر ہے. رینیویبل انرجی کے حوالے سے آپ نے بات کی, ہمارے لیے روڈ میپ ہونا ضروری ہے اس کے لیے. بالکل, رینیویبل انرجی کی آپ نے بات کی, تو سب سے زیادہ فوکس پہ کس ایسپیکٹ پہ ہوگا؟ سولر پہ کریں گے, اس کے علاوہ بایو گیس پہ کریں گے, یا کسی اور میں رینیویبل انرجی پہ فوکس ہوگا؟ جی, یا ونڈ انرجی؟ دیکھیں رینیویبل انرجی میں اچھی بات یہ ہے کہ اس وقت جو ہے سولر کے اوپر بہت فوکس ہے گورنمنٹ کا بھی. اور اسٹیٹ بینک نے آج سے کوئی 3 سال پہلے ایک بہت اچھی کنسیشنری اسکیم چلائی تھی جو ہم نے یونیلیور نے اویل کی, اور یونیلیور نے گورنر اسٹیٹ بینک جو ہے ڈاکٹر زاباکر کے ساتھ ایک جوائنٹ ویبینار بھی کیا تھا تاکہ اس کی اویئرنیس کریٹ کی جائے پرائیویٹ سیکٹر کے اندر, کہ ایک بہت اچھی اسکیم ہے آج بھی اسٹیٹ بینک کی کہ کنسیشنری ٹرمز کے اوپر آپ لون لے سکتے ہیں اور آپ اپنی گرڈ سے انرجی چینج کر کے آپ رینیویبل کے اوپر لے کر جا سکتے ہیں. ہماری اپنی فیکٹریز جو ہے وہ تقریباً 50% رینیویبل انرجی کے اوپر جا چکی ہیں, بیکاز جو گورنمنٹ کی فیسلٹی ہے وہ ہم نے یوٹیلائز کی ہے. اور یہی ہم اویئرنیس کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ باقی پرائیویٹ سیکٹر بھی, باقی بزنسز بھی, لارج اسکیل ہوں کہ اسمال اسکیل ہوں کہ میڈیم اسکیل ہوں, گورنمنٹ کی اسکیم کو اویل کریں. اور ہمارا جو, اور اللہ کا شکر ہے کہ ہمارا جو انوائرمنٹ ہے وہ سولر انرجی کے لیے بہت کمپلائنٹ ہے. اسی طرح اگر آپ ونڈ کو دیکھیں تو 10% ہماری جو اسپیس ہے, پرٹیکولرلی جو مکران کوسٹل بیلٹ ہے, وہاں پہ ہمارے پاس بہت اچھا ونڈ کوریڈور ہے, تو وہاں پہ بھی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے تاکہ وہاں پہ ہم ونڈ فارمز لگائیں. تو میرے خیال میں ایک اچھی بات یہ ہے کہ جو بزنس طبقہ ہے اس کے اندر ان میں یہ بہت اچھی ایک انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے کہ آگے جانے کے لیے ہم نے اگر ڈی کاربونائز کرنا ہے تو ہم نے اپنے آپ کو رینیوبل کے اوپر کنورٹ کرنا ہے, جس کے اندر ہائیڈرو ہے, ونڈ ہے اور سولر ہے. سولر میں میرے خیال میں بہت زیادہ انویسٹمنٹ ہو رہی ہے, بہت ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, کافی گھر سولر کے اوپر موو کر رہے ہیں, کافی فیکٹری سولر کے اوپر موو کر رہی ہیں. اور ایک اور جو مین چیز ہے جو کہ میرے خیال میں ہم کل کلائمیٹ کانفرنس کے اندر ڈسکس کریں گے, جو کہ پاور ویلنگ کا کانسیپٹ کہلاتا ہے. پاور ویلنگ کا کانسیپٹ یہ ہے کہ آپ کے پاس جو ویکنٹ لینڈ ہے, اور پاکستان کے اندر بہت زیادہ ویکنٹ لینڈ ہے, وہاں پہ آپ سولر فارمز لگائیں اور پھر نیپرا کی مدد سے ہم گرڈ کو استعمال کرتے ہوئے ان سولر فارم سے جو انرجی جنریٹ ہو اس کو ہم ٹرانسفر کریں. بالکل, یہ ایک پالیسی ڈیسیژن ہے اور ہم چاہ رہے ہیں کہ اس کے اوپر پالیسی ڈیسیژن ہو جائے. اچھا, دیٹ وڈ بی گریٹ. اچھا, میں جسٹ اے کامنٹ, کیونکہ اس سے یہ ہوگا کہ گرڈ کے ذریعے شہروں میں جو چھوٹے چھوٹے اپارٹمنٹس ہیں, جو تنگ گھر ہیں, جہاں پر چھتوں پہ یا کہیں پر بھی آپ پینل نہیں لگا سکتے, تو ان کو یہ بجلی سپلائی ہو سکے گی. دیٹ وڈ بی گریٹ. اچھا عامر صاحب, جس طرح سے آپ ابھی بات بھی کر رہے تھے حکومتی پالیسیز کی, موجودہ حکومت کی اگر بات کی جائے, پرائم منسٹر عمران خان کی جو بھی کلائمیٹ چینج کو لے کے پالیسی رہی ہے اس پر انٹرنیشنلی ان کو اپریسیشن ملی ہے. اس کے علاوہ ہم نے دیکھا کہ ایکسپو 2020 میں بھی انہوں نے اپنا بلین ٹری سونامی جو پروجیکٹ تھا اس کو ہائی لائٹ کیا گیا, اس پہ بھی بہت زیادہ تعریف کی جا رہی تھی, سراہا جا رہا تھا. اب آپ سمجھتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج میں پاکستان میں اس وقت جو اقدامات لیے جا رہے ہیں, آر دے سفیشینٹ یا مزید کام کرنے کی ابھی ضرورت ہے؟ نہیں جی, ابھی تو کافی کام کرنے کی ضرورت ہے. میرے خیال میں جسٹ دا بگننگ اینڈ دیر از اے لانگ وے دیٹ وی نیڈ ٹو کور. اچھی بات میں نے جو کی ہے کہ اس کے اوپر ڈائلاگ سٹارٹ ہو گیا, اوپر ڈسکشن سٹارٹ ہو گئی ہے. ہمیں اب پراپر روڈ میپ کی ضرورت ہے, اور کل ہم یہی کرنے کو جا رہے ہیں کہ کل ہم ایک پراپر ایکشن پلان ڈالیں گے, اور یہ مل کے بنا رہی ہے گورنمنٹ کے ساتھ, ایکسپرٹس کے ساتھ, اور پرائیویٹ سیکٹر مل کے ایک روڈ میپ بنائے گی. اور پھر ہم ٹریکنگ میکینزم ڈالیں گے تاکہ روڈ میپ کے بعد ہم ہر سال اس کو ٹریک کریں کہ ہم نے جو کمٹمنٹس کی ہیں اس کمٹمنٹس کے اگینسٹ ہماری ٹریکنگ کیسی چل رہی ہے, بیکاز ہمارے پاس اب صرف 8 سال بچے ہیں جو کہ ہم نے 2030 کی کمٹمنٹ کی ہوئی ہے. تو میرے خیال میں کافی پر امید ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ جو کانورسیشن سٹارٹ ہو چکی ہے, جو ڈائلاگ سٹارٹ ہو چکی ہے, جو گورنمنٹ کی کمٹمنٹ ہے, جو پرائیویٹ سیکٹر کی کمٹمنٹ ہے, وہ بہت خوش آئین ہے. اب ہم نے پبلک کے اندر اس کو اویئرنیس کریٹ کرنی ہے, بیکاز گھر کے اوپر بھی ہم نے جو ہے اس کی اویئرنیس کرنی ہے, بیکاز آپ کو جو ویسٹ ہے اس کو سیگریگیٹ کرنا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ڈیولپمنٹس کے اندر جو ویسٹ مینجمنٹ ہوتی ہے وہ بہت اچھی ہوتی ہے. پیپر کے لیے الگ ہوتا ہے, گلاس باٹلس کے لیے الگ ہوتا ہے, پلاسٹک کے لیے الگ ہوتا ہے. تو وہ ہمیں ویسٹ مینجمنٹ اچھی کرنے کی ضرورت ہے, اور ابھی پاکستان کے اندر ویسٹ مینجمنٹ کا کوئی اسٹرکچر اویلیبل نہیں ہے. اور یہاں پہ ہمارے پاس جو لینڈ فل بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ ڈمپنگ ہو رہی ہے. تو ہمیں پراپر ویسٹ مینجمنٹ لے کر آنی ہے. ادر دین لاہور سٹی جہاں پہ ویسٹ مینجمنٹ کا پروسیس بہت اچھا ہے,
पूरे पाकिस्तान के अंदर वेस्ट मैनेजमेंट प्रोसेस अच्छा नहीं है और लोगों के अंदर भी ये नहीं है। यूनिलीवर एक जी शूर पैदा करना है लोगों के अंदर, मगर मेरे ख्याल में लोगों से पहले गवर्नमेंट को ये एक वेस्ट मैनेजमेंट का प्रोसेस एक लेकर आना पड़ेगा, और लाहौर के अंदर ये प्रोसेस अच्छा किया गया है। यूनिलीवर ने एक इनिशिएटिव लिया है रहीम यार खान के अंदर कि हम यूएनडीपी के साथ मिलके और कुछ ऑर्गेनाइजेशन के मिलके हमने कमिटमेंट किया है कि 2025 तक रहीम यार खान को हम वेस्ट फ्री सिटी बनाएंगे इंशाल्लाह, और वहां पे एक सर्कुलर इकोनॉमी क्रिएट करेंगे कि किस तरह हम जो प्रोडक्ट है उसको रीयूज कर सकें या हम उसको रिसाइकल कर सकें। तो मेरे ख्याल में काफी काम हो रहा है और इसका सही इम्पैक्ट नजर आना शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह इन अ ईयर और टू। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आमिर पराचा साहब, चीफ एग्जीक्यूटिव यूनिलीवर पाकिस्तान हमारे साथ मौजूद थे। और देखिए कितना अच्छा इनिशिएटिव है, लेकिन बात यह है कि जो प्लेज करके आए हैं जो समिट में पाकिस्तानी लीडर्स अमीन असलम साहब और दीगर, उसके ऊपर ना सिर्फ ये कि अमल करने की जरूरत है, क्योंकि कह देना आसान होता है लेकिन उस पर अमल कराना। CO2 एमिशंस के जी 60% तक कम कर देंगे, कैसे ये देखना अभी बाकी है। और आपको पता है कि ये जो एयर क्वालिटी इंडेक्स के हवाले से हम बात करते हैं, एयर पोल्यूशन के हवाले से बात करते हैं, इसमें भी एक सिल्वर लाइनिंग है। इन एयर पोल्यूशन की वजह से होता ये है कि जो आपकी ग्लोबल वार्मिंग जो है वो खासी हद तक इन साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज के लिए कम हो गई है, बिकॉज वो धूप और जो यूवी लाइट से डायरेक्टली नहीं पहुंचती यहाँ पर। हाँ जी, चलें जी, अभी हम बात करने वाले हैं जिस तरह से रमजानुल मुबारक में बड़ा ही खूबसूरत महीना, मुकद्दस महीना, इसमें बहुत कम वक्त रह गया, लेकिन उससे पहले शहर कायद के बासियों के लिए एक अच्छी खबर हम लेकर आए हैं। वो ये कि ARY न्यूज़ और ARY डिजिटल के ताउन से रमजानुल मुबारक से पहले ही एक बचत बाजार सजा दिया गया है। बिल्कुल जी। दौर में अवाम है परेशान, हर शय के दाम आसमान से बातें करते दिखाई देते हैं। ऐसे में क्लिफ्टन के इलाके में लगे बचत बाजार ने शहरियों की तवज्जो हासिल कर ली। ARY न्यूज़ और ARY डिजिटल इस बचत बाजार के मीडिया पार्टनर्स हैं। मौजूदा दौर में जब महंगाई एक बड़ा बुनियादी इशू एक आम आदमी का हुआ है, चाहे वो अमीर हो, मिडिल क्लास हो, गरीब आदमी हो, सबके सब महंगाई से लोग परेशान हैं। तो ये जो बचत बाजार का कॉन्सेप्ट है एक बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट है कि लोगों को कम कीमतों पे अगर ज़रूरी अशिया मिल जाएं तो उनको रिलीफ मिल पाएगी। जो KMC की इंतज़ामिया है, मैंने उनको भी यही कहा है कि मेक श्योर ये करना है कि जो मार्केट के रेट्स हैं उससे रेट यहाँ पर कम हो, और जो रेट्स डिस्प्ले किया जा रहे हैं उन्हीं रेट्स पे उन चीज़ों को मयसर किया जाए, ताकि जो एक्चुअल कॉन्सेप्ट है लोगों को रिलीफ प्रोवाइड करने का उसको हम अचीव कर सकें। बचत बाजार का बाकायदा इफ्तिताह करते हुए एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब ने कहा कि कोशिश करेंगे कि इस तरह के बचत बाजार पूरे सिंध में लगाए जाएं, ताकि आवाम के कंधों से महंगाई का बोझ कम किया जा सके। महंगाई की इश्यूज के ऊपर उसकी वजह से ये एक नई चीज इनिशिएट की कि जिसमें मार्केट में सस्ते में यहाँ पे लोग आके अपना शॉपिंग कर सकें। हमारे पास जो स्टॉल्स हैं, बर्तन से लेके कपड़ों से लेके वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, मीट, फिश मार्केट, ज्वेलरी, वी हैव एवरीथिंग हियर। बाजार है कराची के अंदर, उसके अंदर फ्री वाईफाई की सर्विस अपने सार्फिन को हम ऑफर करते हैं। तो हमारी KMC के साथ एक JV साइन हुआ है जिसके अंदर हम यहाँ पर सार्फिन जो भी विजिट करेंगे उनको फ्री इंटरनेट की फैसिलिटी यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे इंशाल्लाह। साउथ के अवाम को तोहफा है। साउथ में आपके बिल्कुल भी कोई बाजार अभी तक नहीं लगता था, 4-5 साल पहले तक लगते थे। ऑर्गेनाइजर के मुताबिक बचत बाजार में कपड़े, जूते, बर्तन समेत खाने पीने की अशिया के 500 से ज्यादा स्टॉल सजाए गए हैं, जहां फ्री वाईफाई की सहूलत भी फराहम की गई है। कैमरामैन मोहम्मद फहीम के साथ अम्बिन अल्ताफ, ARY न्यूज़ कराची। बहुत ज़बरदस्त है भाई, दे हैव एवरीथिंग, लाइक हर आइटम यहाँ पर आपको मिलेगा। और मजे की बात ये थी कि वाईफाई की सहूलत भी मिलेगी। जी जबरदस्त। जो लोग जाके सिर्फ विंडो शॉपिंग करना चाहें, वैसे बचत बाजार में जाके आप कोशिश होती है कि ज्यादा से ज्यादा वहां से फायदे समेटें। तो अच्छा है जी, एक टिकट में 2-2, 3-3 मजे आपको वहां पर मिल रहे हैं, और आई एम श्योर कि ये बाजार जो है वो पूरे शहर तक इनका दायरा वसी किया जाएगा। अच्छा जी, अब एक बड़ा अहम टॉपिक जो है जिसपे हम डिस्कशन करने जा रहे हैं, एक तो गर्मी का मौसम है, वो तो अपनी जगह, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको होता यह है कि वो जरा सा सफर करने के लिए निकले, जरा से जनाब गाड़ी में बैठे, बस में बैठे, कहीं पे बचपन में मुझे भी ये था कि ये होता था कि जैसे ही बस में जाके सफर करना शुरू हुए और उसके बाद जो है वो उल्टी आना, मोशन सिकनेस या इस तरह की चीजों का सामना करना पड़ता था। मेरा साहबजादा भी इसी से बहरहाल मुतासर होता है, और इसकी वजह से बड़े मसले मसाइल होते हैं। ना सिर्फ खुद आप मुतासर होते हैं बल्कि आसपास जो लोग होते हैं उनका भी हालत खराब हो रही है डेफिनेटली। और ये चीज के कुछ लोग पहाड़ों में भी सफर कर रहे हो तो उनको भी चक्कर और ये सब चीजें आना शुरू होती हैं। बहरहाल इसकी क्या वजूहात हैं, ये जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक चेयरमैन न्यूरोलॉजिस्ट प्रोफेसर आरिफ हरी कार साहब। सर आपको वेलकम कहेंगे। थैंक यू वेरी मच। ये कहिएगा कि
یہ جو ہم ابھی بات کر رہے تھے موشن سکنس کی، پہلے تو یہ بتائیں کہ موشن سکنس ہی ہے یہ جو ہمیں راستے میں لمبا ٹریول کرتے ہوئے ہوتی ہے؟ جی، وین یو ان موشن، جب آپ موشن میں ہوتے ہیں تو آبویسلی آپ کو بہت سی علامتیں ہوتی ہیں. تو ہم جو سب سے امپورٹنٹ علامت ہے یا سب سے مشکل علامت ہے وہ ہے وامٹنگ. آپ سفر پہ جا رہے ہیں، واٹ ایور سفر، مطلب آپ گاڑی میں جا رہے ہیں، یو آر فلائنگ ان ایروپلین اور یو آر رائڈنگ اے ٹرین، جو کچھ بھی کر رہے ہیں آپ، اگر آپ کے اندر دیکھیں یہ اس کے اندر ہوتا کیا ہے، کچھ لوگوں کے اندر جو اندر کا جو اپیریٹس ہوتا ہے، ویسٹیبولر اپیریٹس کہتے ہیں، کان کے اندر انر ایئر کے اندر ہوتا ہے، وہ بہت سینسیٹیو ہوتا ہے. دا مومنٹ جیسے آپ نے موومنٹ شروع کر دی تو ہوتا یہ ہے کہ آپ جب گاڑی میں بیٹھے ہیں آپ اسٹل بیٹھے ہوئے، لیکن آپ فار ایگزامپل کوئی چیز دیکھ رہے ہیں یا کوئی کتاب پڑھ رہے ہیں یا کوئی موبائل دیکھ رہے ہیں تو آپ کی آئی موومنٹس ہوتی ہیں. ہوتا کیا ہے کہ جو آئی موومنٹس کا جو کوآرڈینیشن ہے وہ انر ایئر کے ساتھ ملنا چاہیے، وہ بیلنس بناتا ہے. دا بیلنس از ویری امپورٹنٹ. دا بیلنس، وہ جو بیلنس بٹوین دی آئیز اینڈ دی ایئر، تو جو دونوں کے درمیان جو ایک کمیونیکیشن ہے یا ایک تعلق ہے وہ برقرار رہنا چاہیے. ہوتا کیا ہے کہ جب فار ایگزامپل آپ گاڑی میں بیٹھے ہیں اور آپ پیسنجر ہیں، اف یو آر اے پیسنجر اٹ ٹینڈس ٹو ہیپن مچ مور. اگر آپ گاڑی چلا رہے ہیں پھر دیکھیں، کیونکہ آپ فوکس کر رہے ہیں، آپ کی آنکھیں فوکس کر رہی ہیں، اگر آپ کو ٹینڈنسی بھی ہے لائک یو سیڈ ایون اف یو ہیو اے ٹینڈنسی فار موشن سکنس، اس کے باوجود آپ جب فوکس کر رہے ہیں اور گاڑی چلانا نہیں ہوگا. اچھا، ایک اور چیز بھی ہے کہ جیسے میرے جیسا انسان جو کہ کراچی میں بہت زیادہ ٹریول کر لے کبھی نہیں ہوگا، پورا آپ گاڑی ڈرائیو کر کے چلے جائیں لاہور تک نہیں ہوگا، لیکن ایز سون ایز یو موو ٹو مری اور ایسے پہاڑی علاقوں میں جیسے میرا گاؤں ہے کوٹی ستی، وہاں پر جانا ہو تو وہ زگ زیگ علاقوں میں جاتے ہو. وہ پھر آلٹیٹیوڈ، دیٹ از آلٹیٹیوڈ ریلیٹڈ، ہائٹ کے ساتھ. وہ ہائٹ جیسے ہائٹ فوبیاز ہوتے ہیں تو اس کے ساتھ یہ بھی ہائٹ سکنس ہے فار ایگزامپل. تو اس میں ہوتا ہے جب ایلیویٹ کرتے ہیں گاڑی کو، پھر آپ کا جو سسٹم ہے وہ دیکھیں، وین یو گوئنگ ان اے اسٹریٹ لائن the system is very stable، بہت اسٹیبل ہے. لیکن جب آپ اونچائی پہ جاتے ہیں، ایلیویٹ کرتے ہیں، تو سسٹم دیٹ کمز انٹو پلے، اور وہ پھر آپ کو متلی بھی کاز کرتا ہے. اچھا، صرف الٹی اور متلی نہیں ہے، اس میں بہت سی علامتیں ہوتی ہیں. دیر آر سو مینی مینیفیسٹیشنز. ایک تو لائٹ ہیڈیڈنس ہوتا ہے، سر ہلکا ہو جاتا ہے. دوسرا یہ چکر والی کیفیت ہو جاتی ہے. اسٹارٹ فرام دیٹ. تیسری بات یہ ہے کہ انسان جو ہے نا، ہی اسٹارٹس فیلنگ ویری انایزی. بالکل ایسے ہی ہے، اینڈ ہی از ویری سک ایکچولی، بہت سک ہو جاتا ہے، آپ نے دیکھا ہی ہوگا. تو یہ ساری چیزیں مل کے دا کمپلیکس سمپٹومیٹالوجی، یہ ساری مل کے موشن سکنس بناتی ہے. ٹھیک ہے، تو اگر ہم جا رہے ہیں ایک یہ کہہ لیں کہ لانگ ڈرائیو پہ، تو اس سے پہلے کیا کھانا بہتر ہوتا ہے؟ ایگزیکٹلی. اب اس میں ابھی بہت بڑی اسٹڈیز ہو رہی ہیں، بیکاز نو ون نوز کہ آپ میں کیوں ہو رہا ہے. دیکھیں یہ موروثی نہیں ہے، دیکھیں اٹس ناٹ موروثی، ہیریڈیٹری نہیں ہے، بیکاز دے ہیونٹ پرووڈ اٹ ایز یٹ، جینز میں نہیں آیا. لیکن لوگ کہتے ہیں بھی ہیریڈیٹری ہے، نہیں، اس کو کہتے ہیں کلسٹرز. ایک ہی خاندان میں 3-4 لوگوں کو ہوا، دیٹس کالڈ اے کلسٹر، اٹس ناٹ ہیریڈیٹری. یہ موروثی نہیں ہے. تو ہوتا یہ ہے کہ جیسے انہوں نے سوال کیا کہ یہ آپ کے اندر، آپ کا سوال یہ تھا کہ یہ کیوں ہوتا ہے. نہیں، سوال یہ تھا کہ اچھا ہاں دیکھیں، کھانے کا تعلق لانگ ٹریول کرنا ہے تو اس کے لیے. اچھا، انہوں نے یہ دیکھا یہ ہے کہ جب بلڈ شوگر بڑھ جاتی ہے باڈی میں آفٹر میل، تو یہ ٹینڈنسی زیادہ ہو جاتی ہے. It starts this thing much more than normal. تو اس لیے کہا یہ جاتا ہے کہ اگر آپ کو ٹینڈنسی ہے موشن سکنس کی، تو آپ بیٹھنے سے پہلے اور اترنے کے بعد کھانا نہ کھائیں. اچھا، give it a pause. اچھا، یہ تو لانگر جرنی کی آپ بات کر رہے ہیں، لائک مائی کڈ، کیونکہ کھانا تو اس کے ساتھ تو یہ ہے کہ اگر انٹرسٹی بھی وہ ٹریول کر رہا ہے تو وہ پھر اس کو ایشوز. دیکھیں، وہی میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ کچھ لوگوں میں ٹینڈنسی بہت زیادہ ہوتی ہے. اچھا، obviously every individual is different. کسی میں ٹینڈنسی بہت زیادہ ہوتی ہے، کسی میں ٹینڈنسی کم ہوتی ہے. ایسے بھی ہیں، ہم نے ایسی بھی خواتین دیکھی ہیں جن کو ہوتا رہتا ہے، اینڈ آفٹر سرٹن ایج اٹ گوز اوے. اچھا، میرے ساتھ بھی ہے، بچوں میں اٹ وینٹ اوے. ایگزیکٹلی، بچوں میں انڈر 12 ایئرز آف ایج اٹس مچ مور کامن. ایک انٹرنیشنل اسٹڈی ہوئی ہے، اٹس ویری انٹرسٹنگ، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ دا یوروپینز آر لیس لائکلی ٹو ہیو دس. ان کے اندر کم ہوتا ہے بنسبت ایشینز کے اندر. اور دیکھیں، وہی والی بات ہے جہاں پر انسرٹینٹی ہو جاتی ہے، جہاں پہ ایمبیگوٹی ہوتی ہے، جہاں پہ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا ہو کیا رہا ہے، تو اس میں بہت سی اسٹڈیز ہوتی ہیں. سر مختصراً ہمیں بتا دیں کہ اگر ہم نے اب 4-5 گھنٹے کا ٹریول کرنا ہے، اس سے پہلے کیا احتیاط کرنی چاہیے تاکہ یہ موشن سکنس نہ ہو؟ بالکل، اس سے پہلے سب سے پہلے یہ ہے کہ اگر آپ کو ٹینڈنسی ہے تو آپ ایک اینٹی ایمیٹک گولی لے لیں. ٹھیک ہے، یو ہیو ٹو ٹیک دیٹ، کوالٹی آف لائف. ٹھیک ہے، اس کے بعد کھانا نہ کھائیں. ٹھیک ہے، اسٹے آن ایمٹی اسٹمک. تیسری بات یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو اسٹریٹ رکھیں، ایز انکلائن ایز پاسبل. ٹھیک ہے،
नंबर 3 ये है कि आप मोबाइल ना यूज करें। ठीक है जी। आपकी आईज को स्ट्रेट रखें ताकि आपके अंदर वो टेंडेंसी। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया जी, आप तशरीफ लाए सर, और बड़े अहम इशू पे आपने गुफ्तगू की, और देखें कितना अहम ये बात है कि इसके ऊपर डिस्कशन हो रहा है, और आई एम श्योर कि बड़े पॉजिटिव पॉइंट्स आपने नोट किए होंगे। विल टेक अ ब्रेक हियर, ब्रेक के बाद आते हैं। वेलकम बैक वंस अगेन। और अब टेस्ट मैच के हवाले से सबसे पहले आपसे खबर शेयर कर लेते हैं। कराची टेस्ट के चौथे रोज का खेल, ऑस्ट्रेलिया ने 2 खिलाड़ी आउट 97 रन पर दूसरी इनिंग्स डिक्लेयर कर दी है। ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को जीत के लिए 506 रन का हदफ दे दिया है। बिल्कुल जी, 170 ओवर है और 506 रन बनाने, इट्स क्वाइट गेटेबल अगर हम ऑन पेपर बात करें और अपनी टीम की कैपेसिटी के हवाले से सोच के, और जो हालात व वाक़यात हैं उनके हवाले से बात न करें तो इट्स गेटेबल, बट इट्स हाईली अनलाइकली कि ऐसा होगा। और देखें, वो लबुशेन के आउट होने का इंतजार कर रहे थे, और जब जैसे ही लबुशेन ने चॉप डाउन किया अपने आप को शाहीन शाह अफरीदी की बॉल पर बोल्ड हुए, उसके बाद उन्होंने कहा कि अब वापस जाना चाहिए और अब पाकिस्तानी बल्लेबाजों को आजमाना चाहिए। तो लेट्स सी कि कैसे हमारे बल्लेबाज इस इम्तिहान से गुजरते हैं, बिकॉज 6 सेशन। अभी हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर वापस आएंगे। वेलकम बैक। और अब जरा हम बात करने जा रहे हैं सेहत आमा से मुतालिक एक मामले की। पोलियो का मर्ज, जिस तरह से आप जानते हैं कि पहले 3 ममालिक थे जिनमें रह गया था, यानी कि नाइजीरिया, पाकिस्तान और अफगानिस्तान। अब यह है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान जो है वो वाहिद मुल्क रह गए हैं कि जहां पर वो पोलियो वायरस मौजूद है, और 1 साल से कहा यह जा रहा है कि अब तक वो केस रिपोर्ट नहीं हुआ। लेकिन 90s से एक मुस्तकिल मिजाजी के साथ एक कैंपेन चल रही है, उसमें काफी सारी चीजें रुकावट भी बनती आई हैं, लेकिन लोग जो हैं वो अब फिर भी काफी हद तक माइल हो चुके हैं। अच्छा, कई लोग जो हैं जो पोलियो वायरस का शिकार भी हो और उसकी वजह से उनकी जिंदगी खासी हद तक इफेक्ट भी हुई, लेकिन उन्हीं में से एक कामयाब मिसाल हमारे साथ आज स्टूडियोज में मौजूद होंगी। डॉक्टर आमना सरवर, जस्ट इमेजिन, शी इज अ डॉक्टर, शी इज अ डर्मेटोलॉजिस्ट, बहुत ही कामयाब ये खातून है, और किस तरीके से बाहिम्मत, मतलब आप सोचिए कि उन्होंने कभी इस चीज को अपने रास्ते में रुकावट नहीं बनने दिया, और हमें स्टूडियोज में आज अभी ज्वाइन कर चुकी हैं और हमसे बात करेंगे। बिल्कुल, आमना आपको वेलकम कहेंगे। सबसे पहले तो ये बताइएगा, जिस तरह से हम कोई भी मकसद, हमारा कोई गोल हो, उसको अचीव करने के लिए आपको बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, लेकिन सिंस आपको पोलियो भी था तो आपके लिए तो ये भी एक बहुत बड़ी रुकावट, बहुत मसाइल पैदा करता होगा। किस तरह से आपने इन तमाम मुश्किलात से कोप अप किया, इनको हैंडल किया और आगे बढ़ गई, और अब आप डॉक्टर हैं माशाल्लाह। एक्चुअली आई वुड लाइक टू से कि सबसे पहले ज़ाहिर है जब मैं छोटी थी तो मतलब आई वाज नॉट अवेयर ऑफ एनीथिंग, तो ये पेरेंट्स का और फैमिली की सपोर्ट होती है, जो आप उसकी इंकरेजमेंट उनकी होती है, जो आपको इस स्टेज पे लेकर आती है। एंड शुरू से ही मतलब जैसे अल्लाह की तरफ से एक नेचुरली भी कुछ चीज़ें होती हैं। जैसे आई रिमेंबर कि जब मैं छोटी थी और मेरी मदर जो है वो अगर भाई को कोई काम कह देती थी और मैं बिल्कुल लड़ पड़ती थी उनसे कि आप मुझे क्यों नहीं कहती, मुझे क्यों नहीं कहती, मतलब वो मेरे उसमें कहती थी। फिर ये कि जब ज़ाहिर फादर ने सोचा कि मतलब उनके दिमाग में यही था कि अब मैं इसको किसी पर डिपेंडेंट नहीं होने दूँ और इन फ्यूचर ये अपना पैरों पे खुद खड़ी हो सके, तो शी वांटेड कि फादर ने, क्या थी जब हम अभी भी देख सकते हैं इन्फेक्टेड? मैं 6 माह की थी जब मुझे पोलियो हुआ था जी। तो मतलब मैं और सबसे बड़ी हूँ घर पे, मतलब पहली बेटी, और पेरेंट्स के लिए तो ऑब्वियसली बहुत एक सिचुएशन ऐसी होती है। आई कैन सी टीयर्स इन योर आइज, अभी आप इमोशनल हो गई हैं, लेकिन ऑब्वियसली एक जर्नी ऐसी है, बहुत सी मुश्किलात आपको सहनी पड़ी होंगी, क्योंकि डॉक्टर बनना आसान काम नहीं है, और एक नॉर्मल इंसान के लिए भी। और लेकिन जब आपने इतनी मुश्किल के साथ, क्योंकि आप पोलियो वायरस का शिकार रही, इस मरज के साथ आप आगे बढ़ती चली गई, क्या मोटिवेशन थी आमना पीछे? मोटिवेशन बस यही थी कि मुझे करना है और करके दिखाना है, और ख़ास तौर पे जब जैसे थोड़ी समझ आई और लोगों की बातें थी कि ये देखो इसको क्या हो गया, लड़की ज़ाद है, कैसे करेगी, और ये वो, तो वो चीज़ मेरे दिमाग में होती थी कि नहीं, मतलब आई नीड टू प्रूव देम रॉन्ग। क्योंकि हमारे माशरे में ये है ना, अभी तक ये आप देख लें कि ये डिलेमा है कि आप न जाने, देखो ये क्या हो गया, देखो बच्ची रिश्ता कैसे होगा, जिंदगी कैसे गुजारेगी, वो बजाय इसके कि आपको आगे की तरफ पुश करें, सपोर्ट करें, वो नहीं होता। अच्छा, मेडिकल में आपका एडमिशन के लिए मुस्तरद किया गया, वो उसकी रीजन क्या थी और फिर दोबारा कैसे आप गई? वो भी मेडिकल बेसिस पे ही मुझे रिजेक्ट किया गया कि मतलब मैं फिजिकली एबल नहीं हूँ मैं ये करने के लिए, अपनी MBBS करने के लिए। तो मेरे फादर ने फिर केस किया कि वील फाइट फॉर यू, कि आपकी जो डिसेबल कोटा का आपका हक बनता है, आपको उस पर देने के लिए हम केस करेंगे। और वो 6 महीने केस चला था, एंड द सेशन वाज स्टार्टेड, मतलब MBBS का स्टार्ट हो चुका था,
اور پھر اس وقت بھی ڈیسیجن جو آیا تو وہ ڈیسیجن بھی انہوں نے یہی دیا کہ ان کو ایڈمیشن دیا جائے اور ان کی جو قابلیت ہے اس کی بنا پہ, اور اگر وہ نہیں کر پائیں گی تو یہ ان کا ڈیسیجن ہوگا. ہم کوئی نہیں ہوتے ان کو کہنے والے کہ وہ نہیں کر سکتی یا شی از ناٹ ایبل ٹو ڈو اٹ. اگر وہ نہیں کر پائیں گی تو شی ول ڈیفینیٹلی لیو. مطلب ہم ان کو کیوں ہنڈرنس میرڈ پہ چاہ رہے تھے آپ کے فادر, اور اس کے باوجود جو ہے وہ اتنی رکاوٹیں. جی اچھا آمنہ, ایک اور چیز, آر یو میرڈ؟ جی الحمدللہ. اچھا, تو سسرال والوں کی سپورٹ کتنی آپ کو رہی سارے؟ الحمدللہ میں اپنے آپ کو بہت زیادہ لکی لوگوں میں سے ایک کنسیڈر کرتی ہوں. دے آر آل ایجوکیٹڈ ماشاء اللہ, اور سب بہت سپورٹیو ہیں. اور مجھے کبھی بھی مطلب آپ کو اس بات کو سن کے حیرت ہوگی کہ لائک نیور ان اینی پوائنٹ ان کی وجہ سے مجھے یا ان کی طرف سے کوئی ریجیکشن یا کوئی اینی تھنگ لائک دیٹ کبھی بھی نہیں, نیور ایور ان مائی لائف. چلیں سر, دس از گریٹ. اچھا 2012 میں آپ نے MBBS کیا, اس کے بعد آپ نے ظاہر ہے کہ ہاؤس جاب وغیرہ ساری چیزیں. جب آپ MBBS کر چکی تھی جی, اس کے بعد اس شعبے سے متعلقہ لوگوں کی جانب سے ان کا رسپانس کیسا رہا؟ سب بہت سپورٹیو تھے. میں تو خیر شکر ادا کرنا چاہوں گی, اینڈ جیسے کہ میں نے کہا کہ میں اپنے آپ کو بہت لکی لوگوں میں سے کنسیڈر کرتی ہوں. الحمدللہ اللہ پاک کی سپورٹ ہمیشہ جو ہے وہ ساتھ رہی, اور لوگ بھی مجھے اسی طرح اتنی سپورٹیو ملے. الحمدللہ میرا سرکل, میری فیملی, میرے لاز سب ماشاءاللہ بہت سپورٹیو ہیں. کسی بھی پوائنٹ پہ کبھی کسی نے میرے سرکل میں سے کبھی کسی نے مجھے ڈسکریج یا اس طرح نہیں کیا, اور سب ہمیشہ انکریج کرتے رہے. دیٹس دی تھنگ کہ ٹوڈے آئی ایم ہیئر. آمنہ جو ہے وہ ڈرمیٹولوجسٹ ہیں, تو ساری جو خواتین ہیں ان کی بڑی خصوصی نظریں ہوں گی, تو یہ آپ مدد حاصل کر سکتے ہیں. ہاں جی, اسٹے ان ٹچ, اور بہت سی اور بھی خواتین. دوسرا یہ کہ پولیو فری ہم نے پاکستان کو بنانا ہے. وی آر ویری کلوز. میسج دینا چاہیں؟ بالکل, میں یہ پیغام دینا چاہوں گی. جیسے میں نے دیکھا ہے بہت سارے لوگ ابھی بھی ڈراپ سے اور ویکسین سے ریلیکٹنٹ ہیں, اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو سے کہ آپ بالکل اس طرح نہیں کریں. اور جو ہے بہت جب بچہ ایک پولیو سے افیکٹ ہو جاتا ہے, یا اسپیشل چائلڈ جیسے ہم کہتے ہیں ہمارے عام معاشرے میں, اس کو لے کے چلنا, اس کی ایجوکیشن, اس کا براٹ اپ بہت بڑی ذمہ داری ہو جاتی ہے. تو آپ اس چیز کو فیس کرنے سے پہلے یو نیڈ ٹو. ٹھیک ہے جی, تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر آمنہ سرور, آپ تشریف لائیں اور بڑی خوبصورت آپ نے باتیں کی. جی میسج لے لیجئے, پاکستان کو ہم نے پولیو فری کرنا ہے, اور جو بچے اگر خدا نخواستہ سے متاثر بھی ہوتے ہیں تو ان کی زندگی بہت بڑی ہوتی ہے, وہ اپنے آپ کو کامیاب ثابت کر سکتے ہیں. جسٹ گیو دیم اے چانس. وقت کم ہے جی, ہم اجازت لیتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.